बेचारे आम लोग वो इंसाफ ढूंढते फिरे, कचहरियों में ठोकरे खाते फिरे, क्योंकि ताकतवर के सामने कमजोर पे बस है। जो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना की रियासत में जाके सबसे पहली चीज इंसाफ कायम किया। इंसाफ ने इंसानों को आजाद किया और फिर उन आजाद इंसानों ने दुनिया की इमामत की। गुलाम गुलाम रहते हैं, गुलाम चूंटियों की तरह जमीन पे रेंगते हैं। सिर्फ आजाद इंसानों की परवाज ऊपर होती है। इकबाल का शाहीन आजाद होता है। गुलामी की जंजीरें तोड़ने के लिए हमें आजादी चाहिए, इंसाफ चाहिए। लोग फेल कैसे होते हैं? मेरी जिंदगी के तजर्बे में फेल कैसे होते हैं कि जब मुश्किल आती है एक काम करने में और जब वो रुकावटें आती हैं तो वो कहते हैं चलो छोड़ो इसको, ये नहीं तो मैं कोई और प्लान भी कर लूंगा। जो अल्लाह ने हमें जो ताकत दी है ना, ये बड़ी समझने वाली आपको सबको ये बात है कि जो हमारे अंदर सलाहियत है, हमारा जो पोटेंशियल है, वो निकलता कैसे है? वो निकलता तब है जब हम एक चीज के ऊपर जुनूनी तौर पे फोकस हो जाते हैं। हम फोकस कर लेते हैं कि मैंने ये करना है, या ये मैं जब किसी चीज के पीछे जाता था तो मैं ये कहता था कि या मैं ये करूंगा और या मैं मर जाऊंगा। यानी मैं ये सोचता था कि इसके बाद जो भी हो जाए मैंने ये करना है, और अगर मुझे जान भी मेरी जानी पड़े तो तब भी मैं करूंगा। हमारी कोशिश है कि पाकिस्तान को एक फलाई रियासत बनाना जो नजरिया पाकिस्तान था। मुल्क में जिस तरह की भी तरक्की हुई, अमीर अमीर हो गया और आम आदमी नीचे ही रहा। कोई भी माशरा आगे नहीं बढ़ सका जिधर अमीर और गरीब में फासला बढ़ता जाए। जो मदीना की रियासत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाई थी, याद रखे दुनिया की तारीख की पहली फलाई रियासत थी जिधर रियासत ने जिम्मेदारी ली थी अपने कमजोर तबके की, और उन्होंने लोगों को गुर्बत से निकाल के मुसलमानों को एक अजीम कौम बनाया। आज चाइना की जो तरक्की हुई, चाइना ने 70 करोड़ लोगों को पिछले 30 साल में गुर्बत से निकाला, इसलिए वो आज दुनिया का अजीम तरीन मुल्क बन गया, और यही हमारी पाकिस्तान की ख्वाब है। इस तरह का प्रेशर शायद ही कभी किसी की पार्टी के लीडर के ऊपर या उसकी पार्टी के मेंबर्स के ऊपर डाला हो जो इस वक्त हमारे ऊपर पूरा प्रेशर डाला जा रहा है। मैं सिर्फ एक चीज वाज़ेह करना चाहता हूं कि अगर मैं अकेला भी रह गया ना, अकेला, मैं तब भी हकीकी आजादी के लिए इस मुल्क के लिए खड़ा रहूंगा, क्योंकि ये कोई गलत फहमी में ना रहे कि इस प्रेशर की वजह से मैं शायद पीछे हट जाऊंगा। जिसके ऊपर 2 कातलाना हमले हो चुके हों और वो फिर भी एक कदम पीछे ना हटे, तो उसको ये समझ आए कि वो पीछे नहीं हटेगा। मैं फिर से कहता हूं कि जो आज मेरे साथ खड़े रह गए हैं, मैं तो अपनी बात नहीं करता, ये कौम आपको याद रखेगी। मैं वो पाकिस्तानी था जिसको अल्लाह ने सबसे ज्यादा शोहरत दी। पैसा मेरी जिंदगी के मुताबिक बहुत था। अगर मैं जाती मफादात के लिए पॉलिटिक्स में आता, कि जिस इंसान को अल्लाह ने सब दिया था, उसको क्या जरूरत पड़ी थी कि 26 साल अपनी जिंदगी के पॉलिटिक्स में गुजारे और इन गंदे लोगों के साथ मथा लगाए। मैंने अपने मुल्क में एहसास कमतरी देखी अंग्रेज की गुलामी की वजह से। जब मैं क्रिकेट की खेलों में जाता था तो हम वो टीम जो कोई मैच नहीं जीतती थी, क्रिकेट की ग्राउंडों के ऊपर आहिस्ता आहिस्ता एक वक्त आया कि हमने अंग्रेजों को भी हराया, दुनिया को हराया, वर्ल्ड चैंपियंस बन गए, और मुझे फख्र था इस चीज का कि मैंने अपने मुल्क को ऊपर लेके गया। लेकिन मुझे हमेशा अफसोस होता था कि जब मैं अपने हुक्मरान, कोई बाहर से गोरा आता था, उसके सामने हाथ बांध के खड़े हो जाते थे, शर्म आती थी मुझे। मेरी मोटिवेशन थी कि अल्लाह तूने मुझे कभी मौका दिया तो मैं अपने मुल्क को पैर पे खड़ा करूंगा, एक खुददार कौम बनाऊंगा और कभी किसी के सामने नहीं झुकने दूंगा। हमारी
कोशिश है कि पाकिस्तान को एक फलाई रियासत बनाना जो नजरिया पाकिस्तान था। मुल्क में जिस तरह की भी तरक्की हुई, अमीर अमीर हो गया और आम आदमी नीचे ही रहा। कोई भी माशरा आगे नहीं बढ़ सका जिधर अमीर और गरीब में फासला बढ़ता जाए। जो मदीना की रियासत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाई थी, याद रखें, दुनिया की तारीख की पहली फलाई रियासत थी जिधर रियासत ने जिम्मेदारी ली थी अपने कमजोर तबके की, और उन्होंने लोगों को गुर्बत से निकाल के मुसलमानों को एक अजीम कौम बनाया। आज चाइना की जो तरक्की हुई, चाइना ने 70 करोड़ लोगों को पिछले 30 साल में गुर्बत से निकाला, इसलिए वो आज दुनिया का अजीम तरीन मुल्क बन गया, और यही हमारी पाकिस्तान की ख्वाब है। ऐ मेरी ज़मीं अफसोस नहीं जो तेरे लिए 100 दर्द सहे, महफूज रहे तेरी आन सदा, चाहे जान मेरी ये रहे ना रहे। मेरी ज़मीं महबूब मेरी, मेरी नस नस में तेरा इश्क बहे। सबसे बड़ा आजादी इंसान की अंदरूनी होती है, ला इलाहा इल्लल्लाह। आप आजादी का दावा कर देते, तेरी मिट्टी में मिल जावा, गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। जो तारीख है वो कभी किसी को माफ नहीं करती। कौन क्या रोल प्ले कर रहा है, तारीख में हमेशा ये चीजें सामने आ जाती हैं। कौन से सुप्रीम कोर्ट के फैसले अच्छे और कौन से इस मुल्क के लिए नुकसानदेह, ये सारी आप तारीख उठा के देख लें, सामने आ जाती है। तारीख कभी किसी को माफ नहीं करती, लेकिन एक जिंदा कौम हमेशा अपने हकूक के लिए खड़ी होती है। आपने ये गुलामी नहीं कबूल करनी, एक आज़ाद कौम की तरह आपने खड़े होना है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई खुदा नहीं अल्लाह के सिवा, ये नारों पे पाकिस्तान बना था। इसके लिए कुर्बानियां दी थी लोगों ने, इसलिए कुर्बानियां नहीं दी थी कि कोई बाहर से आके इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ऊपर बैठा दे और हम चुप करके तमाशा देखते रहे। इसलिए वो हिंदुस्तान में जो बेचारे मुसलमानों के ऊपर आजकल इतने बुरे हालात हैं, उन्होंने भी वोट दी थी पाकिस्तान के लिए। उन्होंने इसलिए नहीं दी थी कि हम आके एक इम्पोर्टेड गवर्नमेंट के नीचे हम बैठ जाएं और हम जी हुजूरी करें और हम कहें जी हम तो बेगर्स आर नॉट चूजर्स। हमारे कौन आ गए जो कहते हैं हम वेंटिलेटर पे हैं, वो अगला कहता है बेगर्स आर नॉट चूजर्स। तो मैं आज पाकिस्तानियों इस गुलामी के खिलाफ हूं। मैं आज वाजे कर दूं कि मैं इस कौम को कभी किसी की गुलामी नहीं करने दूंगा। मैं अपनी कौम को इकट्ठा करूंगा। हम बहैसियत कौम मिलके अपने कर्जे उतारेंगे। हम बहैसियत कौम मिलके अपने पैर पे खड़े होंगे, मुश्किल वक्त गुजारेंगे। आजादी आसानी से नहीं मिलती, आजादी की जद्दोजहद में कुर्बानियां देनी पड़ती हैं। मुझे पता है कि मेरी कौम तैयार है कुर्बानियों के लिए, लेकिन ऊपर वो बैठे हुए हैं जो पैसे के गुलाम हैं। और हकीकी आजादी की जद्दोजहद तब तक जारी रहेगी जब इस इंपोर्टेड हुकूमत को हम फारग नहीं करते और इलेक्शन नहीं करवाते। हम मिलके इस मुल्क में जद्दोजहद करेंगे। जब एक कौम के अंदर कॉन्फिडेंस चला जाता है तो वो लोगों को खुश करने की कोशिश करते हैं। जनरल मुशर्रफ के दौर में जी इनलाइटेंड मॉडरेशन, ये हमने जिंदगी में पहली दफा लफ्ज सुना था, इनलाइटेंड मॉडरेशन। किसी को नहीं पता क्या है इनलाइटेंड मॉडरेशन। सारों ने, ज्यादातर लोगों ने उसको ये समझा कि जितना हम मगरबी लोगों की तरह लगेंगे तो उतना ही हम मॉडरेट लगेंगे। तो लोगों ने अंग्रेजी बोलनी शुरू कर दी और वो अंग्रेजी कपड़े, यानी सारों ने वेस्टर्न क्लोथ्स पहनना शुरू कर दिए, सबने सूट्स पहन लिए, हम मॉडरेट हो गए। क्या ये है मॉडरेशन? सो ये प्लीज समझ, ये एहसास कमतरी, जब आपने कॉन्फिडेंस चला जाता है तब एक कौम ऐसी हरकतें करती है। हमें सिर्फ एक इमेज प्रमोट करना है, एक खुददार कौम जो अपने पैर पे खड़ी है, जिसमें अपने अंदर कॉन्फिडेंस है, जो बिलीव करती है, अपने फ्यूचर के अंदर बिलीव करती है, वो किसी के ऊपर रिलाय नहीं करती, किसी से कर्ज या भीख नहीं मांगती, तब दुनिया इज्जत करती है।
बार बार हम सुनते हैं कि जी ये साइफर एक ड्रामा था, ये कोई एक फेक बयानिया बनाया गया, और ये सब वो कह रहे हैं जो साजिश का हिस्सा थे। मैं इनसे पूछता हूं, क्या इसमें यह नहीं लिखा हुआ था कि वो डोनाल्ड लुइस को कह रहा है, असद मजीद को, कि इमरान खान को अगर आप नहीं हटाओगे तो तुम्हारे मुल्क को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, और अगर तुमने इसको हटा दिया तो हम सब कुछ माफ कर देंगे। क्या ये साइफर के अंदर नहीं था जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में आया सामने? और क्या नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने ये कहा नहीं कि अमेरिका से प्रोटेस्ट करो, डिमार्च करो? तो जब ये सारा सच है, ये कहना कि जनाब ये कोई ड्रामा था, ये मुल्क की तौहीन है, ये इमरान खान की तौहीन नहीं है। एक छोटा सा सरकारी ऑफिसर एम्बेसडर को कहे कि जनाब अपने वजीर आजम को हटा दो, कभी सुना ये होता हुआ? मैंने कभी नहीं सुना, क्योंकि किसी की जरूरत नहीं है करने की। जिधर ताकत की हुक्मरानी थी, कानून की हुक्मरानी नहीं थी, वो कौम तबाह हो गई। हजरत अली रजी अल्लाह ताला ने उसको डिफाइन किया कि कुफर का निजाम चल जाएगा, लेकिन जुल्म और नाइंसाफी का निजाम नहीं चल सकता। सो जो इंसाफ है, ये बेसिस है सिविलाइजेशन का, क्योंकि जंगल के कानून के अंदर माइट इज राइट है। इंसानियत का जो सिविलाइजेशन वो डिपेंड ही करता है जिधर इंसाफ हो। इब्ने खालदून जो समझे जाते हैं कि मॉडर्न हिस्ट्री के बाप समझे जाते हैं, इब्ने खालदून लिखते हैं कि मेरी सारी जिंदगी का तजर्बा ये है कि अल्लाह ने इंसान को जमीन पे भेजा इसलिए है कि उसकी जमीन पे इंसाफ कायम करने के लिए। ये मुल्क की बेहतरी के लिए हो रहा है कि एक पार्टी, सबसे बड़ी पार्टी को बाहर रखना, इससे बड़ी साजिश क्या है? सबसे बड़ी पार्टी को ख़त्म करने का मतलब जमहूरियत ख़त्म करना, और जमहूरियत ख़त्म करने का मतलब आज़ादी ख़त्म करना है। तो ये क्या मुल्क के ख़िलाफ़ साजिश नहीं है? हमारा ये मौक़िफ़ है कि ये हमारे ख़िलाफ़ पूरी साजिश हुई पार्टी को ख़त्म करने की, ताकि वो इलेक्शन ना लड़ सके और इमरान खान को इलेक्शन से बाहर किया जाए। ये 170 केसेस इसलिए हैं कि किसी तरह डिस्क्वालीफाई करो या जेल में डालो। मेरी तरह का आदमी जो 20 साल बाहर कमाई की, सब कुछ बेच के आज मेरा पाकिस्तान में, मेरा एक पैसा पाकिस्तान से बाहर नहीं है। वो ठीक है जिनके अरबों डॉलर बाहर पड़े, और इमरान खान जो सब कुछ अपना छोड़ के बेच के आज पाकिस्तान है, वो गद्दार बन गए। कभी स्ट्रेट लाइन में जिंदगी नहीं जाती, हमेशा साइकिल्स में जाती है। आपकी कामयाबी वो डिपेंड करेगी कि आप दोनों ऊपर और नीचे साइकिल पे आप कैसे रिएक्ट करते हैं। जो ऊपर के साइकिल के ऊपर कंप्लेसेंट हो जाता है, उसका मतलब कि उसका नीचा साइकिल ज़्यादा हो जाता है, और जो निचले साइकिल के ऊपर जब बुरा वक्त होता है उसमें सीखता है, सोल सर्चिंग करता है, अपनी गलतियों का जायज़ा लेता है, फिर मेहनत करके फिर जब आता है तो उसका साइकिल वो और ऊपर चला जाता है। इस तरह दुनिया की ज़िंदगी की स्ट्रगल जाती है। बड़े बड़े बिजनेसेस मैंने अपनी ज़िंदगी में देखे, जब उनको लॉस हुआ, जब बिजनेस में प्रॉब्लम्स आए, तो उन्होंने शॉर्टकट ले ली, उन्होंने फ्रॉड कर दिया बचने के लिए। तो जब आप निचले साइकिल के ऊपर डिमोरलाइज हो जाते हैं, आप कोई फ्रॉड करते हैं, वो आपकी ज़िंदगी का पोटेंशियल ख़त्म हो जाता है। जो जुर्म करते हैं, जो करप्शन करते हैं, हम उनको बुरा नहीं समझते। हम अगर उनको एक्सेप्ट कर जाता है माशरा, और करप्शन को एक्सेप्ट कर जाता है, तो ये सबसे पहले याद रखे कि वो माशरे का तबाही की इसलिए बुनियाद बनती है कि मेहनत क्यों कोई करे। अगर मैं चोरी से पैसा बना सकता हूँ तो मैं क्यों आपकी तरह मेहनत करूँ, मैं पढ़ूँ, मैं अपने ज़िंदगी के 14 साल पढ़ाई में गुजारूँ, फिर मैं 10-10, 9-9 घंटे मेहनत करूँ, काम करूँ, जबकि एक आदमी ना काम करे ना कुछ करे और चोरी करके डाका मार के अमीर तरीन बन जाए। वो माशरा नहीं चलता। इसलिए अमेरिका के अंदर वो कहते हैं चोरों को कि यू कैन रन बट यू कैन नॉट हाइड। मैं जब तक जिंदा हूं इस मुल्क में इंसाफ और कानून की बालादस्ती की जंग में लड़ूंगा, रूल ऑफ लॉ के लिए लड़ता रहूंगा। जब तक ताकतवर कानून के नीचे नहीं आता, आप कभी भी ये ना सोचें कि नीचे सरकारी नौकर पटवारी और ये पैसे नहीं लेंगे। हमेशा ऊपर से माशरा ठीक होता है, जो मदीना की रियासत में हुआ था।
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊपर से माशरे को ठीक किया, तो हमने ऊपर से ताकतवर को कानून के नीचे लेके आना है। बड़ी कौमें बर्बाद हुई तुम्हारे से पहले, जैसे ताकतवर के लिए एक कानून और कमज़ोर के लिए दूसरा था। जितने ये गरीब मुल्क हैं, हर मुल्क का यही मसला है। हर गरीब मुल्क का मसला ये है कि उनकी एलीट ने पैसा सारा बाहर रखा हुआ है, उनके भी ऑफशोर अकाउंट्स हैं, उनके भी बड़े बड़े मगरबी कैपिटल्स में बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज़ हैं। मेरी ये बिलीफ ये है कि एक पहले पैसे आते हैं और फिर फलाई रियासत नहीं बनती। पहले आप फलाई रियासत बनाते हैं और फिर अल्लाह की बरकत आती है और वो मुल्क ऊपर जाता है। पाकिस्तान का मेरा मॉडल बड़ा सीधा है। हमें भी अपनी, जब तक हम ये एलीट सिस्टम नहीं तोड़ेंगे कि छोटे से एलीट के लिए पाकिस्तान बना हुआ है, वो सारा फैसिलिटीज़ उनकी, पैसे उनके, कर्जे उनको मिलते हैं, सब कुछ फैसिलिटीज़ उनके लिए मिलती हैं, एजुकेशन सिस्टम उनके लिए है। जब तक हम एक इंक्लूसिव ग्रोथ नहीं लेके आएंगे, ये मुल्क वो अपने पोटेंशियल पे नहीं पहुंच सकता। क्रोनी कैपिटलिज्म कि वो वजीर और प्राइम मिनिस्टर बड़े बड़े सरमायाकारों या बिजनेसमैन से मिलके जब चोरी करते हैं और वो मुल्क से फिर चोरी करके पैसा बाहर भिजवाते हैं, ऐसे मुल्क तबाह होते हैं। ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, ये आज अगर आप सारी दुनिया के उन मुल्कों में जिधर गुर्बत है वहां सब इस तरह की चोरी हो रही है। व्हाइट कॉलर क्राइम पकड़ी नहीं जाती, वहां वो पैसा चोरी करके बाहर भेजते हैं, ऑफशोर बैंक अकाउंट्स में, लंदन जैसे बड़े बड़े मेफेयर के फ्लैट्स में, वन हाइड पार्क 10 अरब रुपए का जनाब शरीफ खानदान के बेटे के घर में रहता है। ये चोरी तबाह करती है कौमों को। यूथ के अंदर जो चीज़ होती है वो पैशन होता है, जुनून होता है। जैसे जैसे आपकी उम्र होती जाती है तो आप ज़्यादा रियलिज्म पे आ जाते हैं। असल में इंसान बूढ़ा तब होता है जब उसमें जुनून ख़त्म हो जाता है, जब उसको ख्वाब देखना ख़त्म हो जाता है। लेकिन यूथ की ये पावर होती है कि वो ब्लैक एंड वाइट में देखता है, अच्छे बुरे में देखता है। और यूथ अमूमन रेवोल्यूशंस जो आई हैं वो हमेशा यूथ लेड होती हैं। मेरा ईमान है कि ये बिल्कुल वाइप आउट हो जाएंगे इस आने वाली इलेक्शन में। ये जो पुराने लोग हैं और इनको यूथ इनको हटाएगा। और ये हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि हमारा एक यंग पॉपुलेशन है जिसमें ये एक जुनून है चेंज का। मैं अपनी कौम को ये बताना चाहता हूं कि अल्लाह में ईमान मजबूत करें। देखें, ये इस वक्त अगर आप ना खड़े हुए और ये जुल्म के सामने आप झुक गए और ये जो खौफ की जंजीरों में बंधे रह गए, तो आगे तो आपको कोई मुस्तकबिल नहीं है। हम ये कौम जुल्म के सामने अब सर ना झुकाएं अपना, हम एक स्टैंड लें, हम खड़े हों कि हम ये नहीं जुल्म लेते। आपको किसी सूरत घरों में डर के बैठना नहीं चाहिए। वो इकबाल का एक शेर है कि है जुर्म ज़ईफ़ी की सजा मर्ग मफाजात, बुज़दिली की सजा ही मौत है। ये गैरतमंद कौम है, ये वो कौम है। जब हमारा मुल्क बन रहा था तो जो नारा था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, ऐ अल्लाह तेरे सिवा किसी के सामने नहीं झुकता, बुतों से तुझे उम्मीद है, खुदा से ना उम्मीदी। ये बता तो सही और काफरी क्या है। मौलाना रूमी कहते हैं कि जब अल्लाह ने तुम्हें पर दिए तो क्यों जमीन पे रेंग रहे हो चूंटियों की तरह। हम सब के पास पर है क्योंकि हम अल्लाह की सबसे अजीम मखलूक है, अशरफुल मखलूकात। उसने जिसके फरिश्तों को कहा कि इनके सामने झुको, इंसान के सामने। हम वो लोग हैं, हम जानते नहीं है कि अल्लाह ने हमें कितनी ताकत दी है। जब शैतान ने कहा कि मैं नहीं झुकता, ये मिट्टी का बना हुआ है, मैं आग का, तो अल्लाह ने कहा तुम्हें नहीं पता कि मैंने इसे कितनी ताकत दी है, सलाहियत दी है, पावर दी है। तो हम सबको अल्लाह ने पावर दी है, हम सब में पोटेंशियल है कि हम कुछ भी कर सकते हैं। जंजीरें बंधी हुई हैं जो रोकती हैं हमें ऊपर जाने से। याद रखें, शुरू में आते साथ ही वह दूध की नहरें नहीं बह रही थी मदीना में। मुश्किल वक्त था, भूख थी, गुर्बत थी, मुसलमानों में खतरा था, लेकिन जो बुनियाद रखी गई कानून की बालादस्ती के ऊपर, इंसाफ पे, रूल ऑफ लॉ पे, वो बेसिस बना एक सिविलाइजेशन का ऊपर आने का। और इसके लिए आज पाकिस्तान में आप देख रहे हैं कि पूरी मुकम्मल जंग चल रही है। बड़े बड़े माफियाज हैं, पहली दफ़ा उनको कानून के नीचे लाने की कोशिश है। बड़े बड़े पॉलिटिकल माफियाज हैं, वो रेजिस्ट कर रहे हैं कानून को। और ये है असल में डिफाइनिंग मोमेंट पाकिस्तान का।
کہ انشاءاللہ جیسے جیسے ہم قانون کی بالادستی قائم کریں گے ایک معاشرہ آزاد ہو جائے گا. دوسری چیز مدینہ میں انہوں نے ایک انسانیت کا نظام لے کے آئے تھے. ایک ریاست نے ذمہ داری لی تھی اپنے کمزور طبقے کی. ریاست نے بنیادی ضروریات اپنے کمزور طبقے کی پوری کی تھی. ساری سوسائٹی مل کے کرائم کو فائٹ کرتی ہے. کبھی بھی صرف پولیس سے کرائم فائٹ نہیں ہوتی یا کسی لا انفورسمنٹ ایجنسیز اکیلی صرف کرائم فائٹ نہیں کرتی. ایک معاشرہ کرائم سے لڑتا ہے. جب کرپشن ایک معاشرے میں پھیلتی ہے تو جب تک کہ معاشرہ وہ کرپٹ لوگوں کو برا نہیں سمجھتا وہ کرپشن نہیں روک سکتی. سنگاپور کے اندر لی کوان یو جو ان کے بہت بڑے اسٹیٹسمین تھے سنگاپور کے, جنہوں نے سنگاپور کو ٹرانسفارم کیا, وہاں بھی کرپشن تھی. اس نے سب سے پہلے کرپشن کو اٹیک کیا, لیکن اس نے کرپشن کو ایسے اٹیک کیا 15 سال کے بعد اس کی پریمیئرشپ کے بعد ایک اس کا وزیر پکڑا گیا کرپشن میں اور وہ اس کا بڑا قریب تھا. جیسے وہ پکڑا گیا اس نے سوسائڈ کر لی, خودکشی کر لی, کیونکہ اس نے سمجھا کہ اب معاشرے میں میری جگہ نہیں رہی. تو یہ جب ایک معاشرہ جب کسی چیز کو بھی اس کے خلاف کھڑا ہو جاتا ہے وہ سب سے بڑا ڈیٹرنٹ ہوتا ہے. اللہ کہتا ہے کہ میں تمہارے ایمان کو بار بار آزماؤں گا. اللہ قرآن شریف میں ہمیں کہتا ہے. وہ کیوں کہتا ہے؟ وہ آپ کے ایمان کو آزماتا ہے مضبوط کرنے کے لیے. جب آپ ایک مشکل وقت سے نکلتے ہیں آپ اور مضبوط ہو جاتے ہیں. سب سے بڑی جو اس کی مخلوق ہے اشرف المخلوقات, اس کو جو اللہ نے بنایا ہے اس کے اندر اس نے ایک کنڈیشن لگا دی ہے کہ اگر آپ نے بڑا انسان بننا ہے تو مشکل وقت کا سامنا کرو, ریزسٹنس کے ساتھ جاؤ. جسم کو ہم بھاری ویٹ اٹھاتے ہیں جسم تکڑا ہو جاتا ہے. ذہن کو جتنا ہم آزمائیں گے اور آزمائشوں میں ڈالیں گے سب سے بڑا جو پاور ہاؤس ہے وہ ہمارا ذہن ہے, وہ اور تکڑا ہو جاتا ہے, انسان تکڑا ہو جاتا ہے. پارٹی بھی تب تکڑی ہوتی ہے جب وہ مشکل وقت سے نکلتی ہے. آپ نے کسی کو تباہ کرنا ہے تو اس کو آرام کی زندگی دے دو, وہ تباہ ہو جاتا ہے, ڈکے کر جاتا ہے انسان. مسئلہ پاکستان کا ہے, ایک میں انگریزی کی ٹرم ہے ایلیٹ کیپچر. یا جو ملک ہمارا بنا وہ سب کے لیے نہیں بنا, وہ چھوٹے سے طبقے نے کیپچر کر لیا اس ملک کو. ساری اچھی سہولتیں ان کے لیے, مرات ان کے لیے. کبھی کسی نے چینج کرنے کی کوشش نہیں کی. دیکھیں جب انگریز آیا تھا, انگریز کی غلامی کیا تھی؟ انگریز نے اپنے لیے ایک اسپیشل سسٹم بنائے ہوئے تھے. وہ کنٹونمنٹس میں رہتے تھے, وہاں عام یہاں کے ہندوستانی نہیں جا سکتے تھے. ان کی اپنی سٹینڈرڈ تھی, ان کی تنخواہیں مفت تھی, وہ زیادہ وہ حکمران تھے. ہمارے پیسوں کے اوپر وہ بادشاہ بن کے رہتے تھے, ہم غلام تھے. لیکن جب ہمیں آزادی ملی تو ہمیں کرنا یہ چاہیے تھا کہ ہمارے جو حکمران آئے انہوں نے پھر سب کو بیچ میں, جس کو انکلوسیو کہتے ہیں, سب کو شامل کرنا چاہیے تھا پاکستان کی ترقی میں. وہ نہیں ہوا. دونوں بڑے بڑے جو اس ملک میں جنہوں نے 30 سال میں اس ملک کو چوری کی اور آج اربوں پتی ہیں اور باہر بھی پیسہ ان کا اور بچے بھی باہر ہیں. ان کے جو 2 بچے, اب ان سے کوئی پوچھے کہ آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے, کیا وجہ ہے کہ آپ دونوں پارٹیز میں سربراہ بنے ہوئے ہیں, کیا کیا آپ نے؟ آپ اگر کوئی چھوٹی سی بھی نوکری لینے جاتے ہیں تو پہلا سوال آپ سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ کا جاب ایکسپیرینس کیا ہے, آپ نے کیا کیا زندگی میں. جاب ایکسپیرینس کے بغیر آپ کو کہیں نوکری نہیں ملتی. تو ان دونوں سے اگر کوئی پوچھے کہ آپ کا جاب ایکسپیرینس کیا ہے تو وہ کہیں گے جی ہمارے دونوں کے باپ پاکستان کے کرپٹ ترین آدمی تھے, یہ ہماری کوالیفیکیشن ہے. اور تو ان کی کوالیفیکیشن کوئی نہیں, 1 گھنٹے کا دونوں نے کام نہیں کیا زندگی میں, تو وہ ملک چلانے جا رہے ہیں. جاب ایکسپیرینس کیا ہے کہ ہم بڑے شان و شوکت میں پلے ہیں لیکن بدقسمتی سے وہ حلال کا پیسہ نہیں تھا. 9 مئی کو ایک ایونٹ بنا کے, اور کوئی انڈیپینڈنٹ تحقیقات نہیں ہے ساری دنیا کے اندر. کوئی حادثہ ہوتا ہے ہمیشہ اس کی انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ہوتی ہے. ایک یک طرفہ بیان آ رہا ہے کہ جناب تحریک انصاف نے سب کچھ کیا, ہم نے جلایا, ہم نے اٹیک کیا, ہم نے فلانا کیا, ہم نے آگے لگائی. اور ہمیں تو تعجب یہ ہے کہ ایک پارٹی 27 سال سے جس نے کبھی کوئی آرسن یعنی جلانے میں کوئی نہیں کیا, ہماری کوئی تاریخ نہیں ہے اس طرح کرنے کی. جب مجھے گولیاں لگتی ہیں تب سب سے زیادہ رد عمل آنا چاہیے تھا, تب بھی کوئی ایسا نہیں ہوا. تو یہ جو یک طرفہ سرا ہوا ہے اور کوئی بات نہیں کر رہا کہ 25 لوگ اس دن شہید ہوئے.
کوئی نہیں بتا رہا کہ کہیں ہماری طرف سے گولی چلی ہے. اگر بغاوت ہوتی ہے کوئی عام ہوتی ہے, آپ فوج کے خلاف بغاوت کر رہے ہیں, اس کا مطلب کہ آپ کے پاس کوئی ہتھیار ہوں گے, آپ نے کوئی اٹیک کیا ہوگا, کوئی پلاننگ ہوگی. کوئی ایسی پلاننگ ہے تو کیا نہاتے لوگوں نے فوج کے خلاف بغاوت کیسے کر ڈالی تھی؟ If I don't fight for my country, who will? Are you enjoying this fight? Yes. Because I think if I woke up and there was no challenge in my life, I would think it's the end of my life. So there's never a point you're going to step aside? I don't know, because right now I see this huge challenge in front of me. So I'm just focused on that. What happens after that, I don't know. Get Pakistan out of this quagmire is going to be probably the most phenomenal thing that anyone could ever do. پاکستان کو ہم وہ ریاست بنائیں جو اس کو بننا چاہیے تھا, ایک فلاحی ریاست, ایک ریاست جو ذمہ داری لے اپنے اس طبقے کی جس کو دنیا پیچھے چھوڑ گئی ہے. شروع میں پاکستان 60s میں 60 کی دہائی میں بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہا تھا. ایک وجہ کہ ہم ادھر نہیں پہنچ سکے جدھر اللہ نے اس ملک کو اتنا نوازا ہے. لوگوں میں بھی ٹیلنٹ ہے, بڑے بڑے کار کرتے ہیں, لیکن ملک آگے نہیں بڑھ سکا. ابھی بھی دنیا میں امیر ترین پاکستانی ہیں, لیکن ملک پیچھے رہ گیا. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ کہ کوئی بھی دنیا میں ملک آگے نہیں بڑھ سکتا جدھر تھوڑے سے لوگ امیر ہو اور باقی غریبوں کا سمندر ہو. کوئی دنیا میں ملک آگے نہیں بڑھا. ملک آگے تب بڑھتا ہے جو ملک اپنے نچلے طبقے کو اوپر اٹھاتا ہے. مشکل وقت آئے گا تو آپ سوچیں گے میں نے کیا غلطی کی. جیسے ہی آپ اپنی غلطی کو درست کرتے ہیں آپ پہلے سے زیادہ طاقتور ہو کے کھڑے ہو جاتے ہیں. اور یہ ہے پروگریشن زندگی کا, اونچ نیچ زندگی کا حصہ ہے. جو انسان برے وقت سے ڈر جاتا ہے, گھبرا جاتا ہے, ڈیمورلائز ہو جاتا ہے, وہ کبھی اوپر نہیں جا سکتا. جب آپ کے اوپر برا وقت آتا ہے انسان سوچتا ہے کہ میں کوئی شارٹ کٹ لے لوں, ڈیمورلائز ہو کہ اچھا میں اپنی مشن سے وہ تو نہیں کر سکتا, چلو میں اسے کچھ کم کر لوں. اصل میں آپ کو ہار کبھی نہیں ہراتی. ہار سے جو ڈیمورلائزیشن ہے وہ آپ کو ہراتی ہے. میری زندگی میں بڑے لوگوں نے اچھے کام کیے, بزنسز بڑی بنا دی, لیکن جب برا وقت آیا تو انہوں نے شارٹ کٹ لینے کی کوشش کی. انہوں نے ایمانداری سے کام نہیں کیا اور اس نے ان کو ختم کر دیا. برا وقت سے کبھی ڈرنا نہ, ایکسپیکٹ کرنا کہ جتنا آپ اوپر جائیں گے اتنے آپ کے نیچے بھی گریں گے, برے وقت آئیں گے, لیکن اسے کبھی ڈرنا نہ. کامیابی کا راز یہ ہے کہ برے وقت کو آپ کیسے ڈیل کرتے ہیں, کیسے سنبھالتے ہیں, کیسے سیکھتے ہیں اس سے. اس سے زیادہ آپ ایک ملک کے اوپر کیا ظلم کر سکتے ہیں کہ یہ تھری اسٹوجز کو, یہ ملک کے مانا اور ڈاکوؤں کو ملک کے اوپر مسلط کریں. جب تک میں زندہ ہوں میں ان کا مقابلہ کروں گا, میں کبھی ان کو تسلیم نہیں کروں گا. میں کسی قسم کا تصادم نہیں چاہتا. یہ میرا ملک ہے, میرے کوئی اس ملک کے باہر جانے کی جگہ نہیں. یہ تو جب بھی تھوڑی مشکل آتی ہے باہر بھاگ جاتے ہیں. وہ اسحاق ڈار, وہ یہیں ادھر ہی پرانے شہر میں اس کا باپ کی سائیکلوں کی دکان تھی, بڑا محنت کا آدمی تھا, لیکن آج کل ان کو ذرا دیکھیں, لگتا ہے وہ کوئی برطانیہ کا لارڈ تھا. یہ وہ لوگ ہیں جب مشکل پڑتی ہے باہر بھاگ جاتے ہیں. ہمارا میرا جینا مرنا پاکستان ہے, ہماری فوج ہے, ہماری پولیس ہے. ہماری فوج نے جس طرح کی قربانیاں دی, وہ قربانیاں نہ دیتے تو آج پاکستان کا بھی وہ جو شام اور عراق کا حال ہے وہ ہوتا. تو ہم آج داد دیتے اپنی فوج کو, اپنی پولیس کو. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری پولیس بھی ایک مضبوط پولیس فورس بنے. ہم کوئی کسی قسم کی اس ملک کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتے, لیکن ہم کسی صورت اس امپورٹڈ حکومت کو تسلیم نہیں کریں گے. میری ماں کا میرے پر سب سے زیادہ انفلوئنس تھا. میری جتنی آئیڈیالوجی ڈیولپ ہوئی بچپن سے وہ میری والدہ کی وجہ سے ہوئی, کیونکہ وہ ویلیوز دیتی ہیں والدہ گھر میں, وہ ایک شعور پیدا کرتی ہیں, وہ ایک ناانصافی کے خلاف کھڑے ہونے کی انہوں نے مجھے شروع سے ایک تربیت کی.
इंसान है ना, हम सेल्फ रिस्पेक्ट और डिग्निटी सब चाहते हैं. गरीब से गरीब आदमी भी होता है ना, उसको डिग्निटी चाहिए होती है, सेल्फ रिस्पेक्ट चाहिए होती है. ये जो शहबाज शरीफ और ये जो जरदारी वगैरह, इन्होंने अपने पैसे के लिए इन्होंने जो जुल्म किया ना, अल्लाह ने इनके मुंह से ही निकाल दिया कि जो ये अंदर से है. इनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि पाकिस्तानियों के ऊपर जुल्म हो. मेरा तो खेलों की ग्राउंड में ट्रेनिंग हुई ना, अगर मैं अपनी टीम को कहूं कि तुम तो हो ही किसी काम के लिए, तुम तो जीत ही नहीं सकते, तुम्हारा तो कुछ है ही नहीं, तो वो कैसे मैच जीतेगी. हम जब शुरू में मैच खेलते थे, अंग्रेजों से इतना कॉम्प्लेक्स होता था, पहले से ही हारे हुए जाते थे कि जी हम अंग्रेज को हरा ही नहीं सकते. इन्होंने वो कर दिया पाकिस्तानी कौम के, अगर हम ऐसे करके ना खड़े हो अमेरिका के सामने तो कौम का वजूद ही खत्म हो जाएगा. इसकी वजह से हम यहाँ हैं. 26 साल से मैं कोशिश कर रहा था कि मेरे मौला इस कौम की खुददारी को जगा. ये वो कौम थी जिसका नजरियाती लीडर इलामा इकबाल था, और इलामा इकबाल ने सारी उनकी शायरी एक ही चीज के लिए थी कि जो गुलाम मुसलमान कौम थी उनको जगाने की कोशिश की. और हमारे नजरियाती लीडर इलामा इकबाल ने कहा कि उस रिस्क से मौत अच्छी है जिस रिस्क से आती है परवाज में कोताही. इस नजरिए पे पाकिस्तान बना था. और ला इलाहा इल्लल्लाह, ए अल्लाह तेरे सिवा हम किसी के सामने नहीं झुकते. तो जब साजिश के तहत चेरी ब्लॉसम बूट पॉलिश को ऊपर बिठाया तो कौम जाग गई. और आज मैं देख रहा हूं कि पाकिस्तान को एक कौम बनते हुए, ये बड़ा करम है अल्लाह का. तो अल्लाह तेरा शुक्र अदा करता हूं आज मैं कि तूने मेरी कौम को जगा दिया. हमें अल्लाह ने हुक्म दिया है कि अच्छाई के साथ खड़े हो, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, बुराई के खिलाफ अच्छाई के साथ. इंसान को उसने कहा है आप जालिम के खिलाफ खड़े हो, मजलूम के साथ खड़े हो, आप सच के साथ खड़े हो, झूठ के खिलाफ खड़े हो. इंसान को तो अल्लाह को जवाब देना होता है. उसने तो दुनिया में भेजा है और उसने आपको कहा है कि आखिरत में मैं तुम्हारे से जवाब लूंगा. क्या तुम राय हक पे चले? क्या तुम इंसाफ के साथ खड़े हुए? क्या तुमने जुल्म का मुकाबला किया? क्या तुमने नाइंसाफी के खिलाफ जिहाद की? क्या तुमने अपनी आजादी के लिए, क्योंकि अल्लाह ने तो आपको ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद आजाद कर दिया. जब से पाकिस्तान बना हमारे अंदर एक बड़ी बदकिस्मती है. हमारा लीडर अजीम था कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना, एक गुलाम हिंदुस्तान में एक आजाद इंसान था जो ला इलाहा इल्लल्लाह है ना, वो इंसान में गैरत देता है. और गैरत के बगैर ना कोई इंसान बड़े काम करता है, ना आज तक कौमी गैरत के बगैर कोई मुल्क उठा है. हमारा तो दावा है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह तेरे सिवा किसी के सामने नहीं हम झुकते. और जब मुसलमान किसी के सामने झुकता है तो वो सबसे बड़ा शिर्क समझा जाता है इस्लाम में. हमें ला इलाहा इल्लल्लाह गैरत देता है, हमें गैरतमंद कौम है. हम इन चोरों डाकों की तरह किसी की गुलामी कबूल नहीं करते. आज तक दुनिया की तारीख में कभी कोई इनकलाब को नहीं रोक सका. ये सियासत नहीं हो रही, ये इनकलाब आ रहा है. कौम आज तहरीक पाकिस्तान के बाद दूसरी आजादी की तहरीक के लिए तैयार है. अपनी हकीकी आजादी के लिए कौम बाहर निकल रही है और इसको ना तुम रोक सकते हो कीदड़ नवाज लंदन में बैठ के, ना ये तुम्हारा बूट पॉलिश करने वाला मुजरिम भाई रोक सकता है, ना उसका करप्ट बेटा रोक सकता है, और ना वो 18 कत्ल करने वाला इंटीरियर मिनिस्टर रोक सकता है. इसको कोई ताकत नहीं रोक सकती. मेरे पाकिस्तानियों, हमारा जो नजरियाती लीडर
इलामा इकबाल थे, उन्होंने तभी कह दिया था कि हमने इकबाल का शाहीन बनना है, हमने वो लोग बनने हैं जिन्होंने दुनिया की इमामत करनी है। अल्लाह ने इंसान के हाथ में ये चीज छोड़ दी है कि वो या परवाज कर सकता है और वो या जमीन के ऊपर रेंग सकता है। अल्लाह ने कुरान में कहा है कि इंसान जब ऊपर जाता है तो फरिश्तों से ऊपर चला जाता है, और जब वो नीचे गिरता है तो जानवरों से नीचे चला जाता है। ये जो ऊपर बैठे हुए हैं ये जानवरों से नीचे चले गए हैं। एक जानवर भी उतना खाता है जितना उसकी भूख होती है, इनका तो पेट ही नहीं भरता। मेरे नौजवानों, हमने अपने मुल्क को बचाने के लिए और आजाद रखने के लिए निकलना है। It is important to understand this. The Prophet lives in our hearts. When he's ridiculed, when he's insulted, we human beings understand one thing: the pain of the heart is far, far, far more hurtful than physical pain. And that's why the Muslims react. And I've always thought that if I ever had this stage, I would try and explain this to the world community, especially to the Western community, because having lived in the Western community, people didn't understand this. And every 2 or 3 years, someone would malign our Prophet, peace be upon him. There would be a reaction by the Muslims. And again, it was Islam, an intolerant religion. Again, this time, I blame a certain section of the people in the West who deliberately provoked this, knowing the impact it would have. But the majority of the people in the West didn't understand. This is where, again, Muslim leadership let the Muslims down. We should have explained to them what our Prophet, peace be upon him, means to us. ایک ہے سیدھا راستہ جو انسان کی عظمت کا راستہ ہے، اور دوسرا ایک تباہی کا راستہ، اس میں پوٹینشل کی بھی انسان کی تباہی کا راستہ ہے. 2 راستے ہیں قرآن میں. آپ صرف نماز میں ایک اللہ سے یہی صرف مانگتے ہیں کہ مجھے اس راستے پہ لگا. قوم کے بھی 2 راستے ہوتے ہیں سامنے، کیونکہ انسانوں کی قوم بنتی ہے نا، تو ہمارے سامنے بھی 2 راستے ہیں. یا ہم اب یہ جو سارا جو سازش ہوئی ہے اور یہ جو ساری ہمیں ایک غلام باہر کی مداخلت سے امپوز کی گئی ہے چوروں کی حکومت، تو یا تو یہ چلے گی اور اس کے بعد ایک تباہی کا راستہ ہے، اور یا اس کو فائٹ کرے گی قوم اور پھر وہ راستہ اختیار کرے گی جو کہ آزادی کا راستہ اور مشکل راستہ ہے. یہ جو غلامی کا راستہ ہے یہ لگتا آسان ہے، اٹریکٹیو لگتا ہے کہ جی آپ کو پیسے بھی مل جائیں گے، تھوڑی ایڈ بھی مل جائے گی، آپ کو لائف سپورٹ مشین میں بھی تھوڑی چیز پمپ ہو جائے گی کہ آپ آگے چلتے جائیں، پھر تھوڑی دیر کے بعد آپ بھیک مانگیں. ذلت کا راستہ ہے. دوسرا ہے خودداری کا اور آزادی کا راستہ، اور وہ ہے لا الہ الا اللہ کا راستہ. جو لا الہ الا اللہ ہے نا جی، یہ پورا ایک فلسفہ ہے، یہ آئیڈیالوجی ہے کہ سوائے اللہ کے کسی کے سامنے نہیں جھکنا. ایک غیرت کا راستہ ہے، خودداری کا راستہ ہے، اور انسان کی عظمت کا راستہ ہے. کیونکہ پھر انسان جب اپنے پیر پہ کھڑا ہوتا ہے اور اللہ پہ رلائے کرتا ہے، ہمیشہ وہ قوم اوپر جاتی ہے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو چلتے پھرتے قرآن تھے، تو قرآن کے اندر جو واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ جو لوگ ایمان لے آئے اللہ ان کے خوف دور کر دیتا ہے. سب سے بڑا خوف موت کا. اللہ نے کہا زندگی موت میرے ہاتھ میں. لوگ ابھی بھی ڈرتے ہیں موت سے، جب پتہ ہے کہ اللہ نے فیصلہ کیا ہوا کہ جب میں چاہوں گا تو اس سے پہلے نہیں جاؤ گے. عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں. لوگ ڈرتے ہیں کہ ہم ذلیل ہو جائیں گے. میں جب سے سیاست شروع کی، لوگ مجھے کہتے تھے جی سیاست بہت بری چیز ہے، آپ کو ذلیل کر دیں گے وہ. اور پھر رسک، لوگ اپنی نوکریاں نہیں چھوڑتے، غلط کام کرتے ہیں، غلط آرڈر لیتے ہیں صرف اس لیے کہ جی میری نوکری نہ چلی جائے، میرا رزق نہ چلا جائے. اللہ نے کہا وہ میرے ہاتھ میں ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے سمجھنا. کیسے چینج آئے مدینہ کے لوگوں، وہ آزاد ہو گئے، ان کی پرواز اوپر جانی شروع ہو گئی. میں اپنی زندگی سے آپ کو بتاؤں، جیسے جیسے اللہ نے، اور جو اس کا سب سے بڑا تحفہ ہے ایمان کا، جیسے جیسے میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھنا شروع کیا، سیرت نبی کو سمجھنا شروع کیا، تو یہ آہستہ آہستہ میرے بت ٹوٹتے گئے. یہ نہیں کہ میرے میں بھی خوف نہیں تھا، میرے میں بھی خوف تھا. تو مجھے
ہمیشہ خوف ہوتا تھا کہ اچھا جی لوگ مذاق اڑائیں گے. جیسے جیسے ایمان آتا گیا میں نے نبی کی سیرت سمجھتا گیا, آہستہ آہستہ یہ بت ٹوٹتے گئے. بڑا بت ہے میں کا بت, جو انسان اپنے سے باہر نہیں نکلتا, جو سب سے بڑی جہاد ہے, جہاد اکبر, اپنی نفس کے خلاف, اپنی میں کو کنٹرول کرنے کے لیے. یہ بہت بڑا بت ہے. انسان سمجھتا نہیں ہے کہ اس کو اللہ نے کتنا بڑا مقام رکھا ہے. اس کی ویژن, جو انسان اپنے لیے زندگی گزارتا ہے وہ چھوٹا سا انسان بن جاتا ہے. جتنا مرضی اللہ اس کو نواز دے, جتنے مرضی پیسے دے دے, علم دے دے, جو اپنی ذات کے لیے زندگی گزارتا ہے وہ آج تک دنیا کی تاریخ میں بڑا انسان نہیں بن سکا. برے صغیر میں بڑے بڑے ولی اللہ آئے, آج بھی ان کے مزاروں پہ دیکھیں لاکھوں لوگ جاتے ہیں. کیوں جاتے ہیں؟ کیونکہ وہ انسانوں کے لیے آئے تھے. وہ سب عاشق رسول تھے. ان کی زندگی انسانوں کے لیے تھی اور انسانوں سے پیار کرتے, عزت دیتے. سو یہ جو بت ہے, جب انسان اپنے سے باہر نہیں نکل سکتا, تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں اس طرح لوگوں کو آزاد کیا. پھر انہوں نے معاشرے کو چینج کیا. بڑا انسان وہ ہوتا ہے جو اپنی ذات کے لیے زندگی نہیں گزارتا. بڑے بڑے امیر لوگ آئے دنیا میں, کون سی دنیا کی تاریخ کس امیر آدمی کو جانتی ہے؟ لیکن اس امیر آدمی کو جانتی ہے جو اپنے پیسے سے انسانوں کی خدمت کرتا ہے. جب ان کی فوجوں نے فتح کر لیا سارا عرب, وہ انہوں نے اپنے اسی گھر میں رہے, مسجد نبی میں, محلات نہیں بنائے. جب وہ جا رہے تھے دنیا سے, کوئی جائیدادیں نہیں چھوڑی اپنی, کوئی پیسہ نہیں بنایا. یہ جو پیسہ بنانا ہے یہ سب سے زیادہ بت پرستی ہے. یہ ہم یاد رکھ لیں کہ ایک انسان جب تباہ ہوتا ہے وہ اپنی زندگی کی مشن پیسہ بنا لیتا ہے. ہم نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں یہ پتہ ہے کہ وہ اتنے عظیم آدمی تھے. جو مائیکل ہارٹ کی بات کرتے ہیں 100 گریٹسٹ مین, ان میں سب سے اوپر وہ ہمیشہ رہیں گے, کیونکہ کسی نے وہ اچیو کیا ہی نہیں جو انہوں نے کیا ہے. ان کا تو پیسہ بنانا مقصد ہی نہیں تھا, ان کی پاور بھی مقصد نہیں تھا. جو بھی وہ کرتے تھے ایک انسانیت کے لیے تھے. جتنے بھی بڑے بڑے صوفی آئے اس برے صغیر میں, آج بھی ان کے مزاروں پہ چلے جاؤ, لاکھوں لوگ جاتے ہیں وہاں, کیونکہ وہ ان کی سنت پہ چل رہے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. وہ بھی بڑے انسان تھے. جو ان کے راستے پہ چلتا ہے وہ بڑا انسان بن جاتا ہے. مجھے بار بار کہا جاتا ہے کہ آپ ضدی ہیں, آپ کہ آپ یہ نہیں کہیے جو لوگوں نے کرپشن کی ہوئی ہے بس ان کو چھوڑ دیں, ان کو معاف کر دیں, ان کے اوپر نہ بات کریں, ملک کا سوچیں. مجھے بڑے جو میں حکومت میں بھی تھا تو مجھے پریشر پڑتا تھا کہ جی NRO دے دو ان کو. دیکھیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین تھے. ان سے زیادہ رحم کرنے والا انسان نہیں تھا جس کو اللہ نے کہا کہ ساری دنیا کے لیے رحمت بن کے آئے, مسلمان ہو یا نہیں ہو. جب فتح مکہ ہوئی انہوں نے ان سارے کفار کو معاف کر دیا جنہوں نے مسلمانوں پہ بڑا ظلم کیا تھا, ان کے اوپر ہر قسم کا تشدد کیا تھا, ان کو ہجرت کرنی پڑی, لیکن رحمت للعالمین نے سب کو معاف کر دیا. لیکن جب ان کے پاس ایک آدمی آیا اور کہا کہ دیکھیں جی یہ قریش کی لڑکی نے چوری کی ہے, یہ قریش کی لڑکی ہے, اس کو معاف کر دیں, تو تب انہوں نے کہا کہ میری بیٹی بھی اگر چوری کرے گی اس کو بھی معاف نہیں کیا جائے گا. آپ جس دن چوری کو معاف کرنا شروع کر دیں آپ اپنا معاشرہ تباہ کر دیتے ہیں. غلام تو کبھی اوپر جا ہی نہیں سکتا ہے. اور جب ایک مسلمان دعویٰ کر دیتا ہے کہ لا الہ الا اللہ, وہ پھر وہ کیسے کسی کی غلامی کر سکتا ہے؟ اس کا مطلب کہ آپ نے جو اللہ سے وعدہ کیا ہے, آپ نے حلف لیا ہے, لا الہ الا اللہ, اللہ سے آپ کا حلف ہے کہ اے اللہ تیرے سوا میں کسی کے سامنے نہیں جھکوں گا, پھر آپ کیسے کسی کی غلامی کر سکتے ہیں؟ اور پھر جب آپ یہ دعویٰ کر دیتے ہیں تو پھر اللہ آپ پہ چھوڑ دیتا ہے, اور قومیں وہ اٹھتی ہیں جو پھر اپنے پیر پہ کھڑی ہوتی ہیں, پھر قربانیاں دیتی ہیں, مل کے قوم قربانی دیتی ہے, وہ پھر نکل جاتی ہے.
मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाहिद इंसान कुरान में अल्लाह अपना हबीब कहता है, जिससे अल्लाह प्यार करता है। जिससे अल्लाह प्यार करे उसको क्या चीज की जरूरत? को मदीने की गली रख दिया सरकार के कदमों पे सुल्तानों ने सर। एक चीज से आप नमाज में अल्लाह से मांगते हैं, वो सीधा रास्ता। तो वो जो सीधा रास्ता वो आप अपने नबी का रास्ता मांग रहे हैं। वो आसान रास्ता नहीं है, लेकिन वो आपकी अजमत का रास्ता है। इज्जत एक तो अल्लाह देता है, और अल्लाह देता है आपके अमाल की वजह से, आपके किरदार की वजह से। तो इज्जत अगर आपने कमानी है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पे चलो। मदीने की गली अच्छी लगी। मैं चाहता हूं कि मेरी कौम खुददार गैरतमंद कौम हो, क्योंकि ला इलाहा इल्लल्लाह इंसान को गैरत देता है। ला इलाहा इल्लल्लाह दिल में जिसके चले जाता है वो किसी झूठे खुदा के सामने नहीं झुकता। अब इनको पता चल गया है ये हमें हरा नहीं सकते। कौम में सियासी शऊर आ गया है। कभी भी पाकिस्तान के अंदर अवाम और बच्चे और नौजवान और मेरी ख्वातीन बहनें कभी इस तरह का शऊर और बेदारी नहीं थी जो अल्लाह के फजल से आज पाकिस्तान में है। तो ये जो चोरों का टोला, ये जो बार बार कोशिश कर रहा है कि तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाया जाए, सब सुन लो कि जितना तुम मुझे दीवार से लगाओगे उतना मैं और तुम्हारे से मुकाबला करूंगा, लड़ूंगा तुम्हारे से। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, अल्लाह तेरे से मदद मांगते हैं। किसी इंसान के सामने हम अपना सर नहीं झुकाते और किसी सुपर पावर के सामने हम नहीं झुकते। हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम दुनिया की सबसे अजीम लीडर, हम उसकी उम्मत से हैं। हम किसी के सामने नहीं झुकते। हमें ला इलाहा इल्लल्लाह गैरत देता है, हमें गैरतमंद कौम है। हम किसी की गुलामी कबूल नहीं करते। जब मुल्क के अंदर जुल्म और नाइंसाफी होती है, जिंदा माशरा इंसाफ के लिए खड़ा होता है। अल्लाह ने मुसलमानों को क्यों कहा जहाद करने का? जहाद क्या है? जहाद जुल्म और नाइंसाफी के सामने खड़ा होना। इसलिए अल्लाह ने आपको कहा है कि जुल्म का मुकाबला करो, जुल्म के सामने सर ना झुकाओ। जो जालिम के सामने खड़ा होता है राय हक पे और उसकी जान जाती है, अल्लाह उसको शहादत का रुतबा देता है, सबसे बड़ा रुतबा देता है। आप दुनिया की सिविलाइजेशंस उठा के देखें तो जब वो पीक पे होते हैं तो उनकी मोरालिटी, उनके मॉरल स्टैंडर्ड्स, यानी उनकी जो सच्चाई और उनकी जो एम्फसिस मॉरल वैल्यूज़ पे, वो कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशन से ज़्यादा ऊपर होती है। और वो जब नीचे जाते हैं वो मोरालिटी कोलैप्स होती है। फाइनेंशियल कोलैप्स पे सिविलाइजेशन नहीं नीचे जाता, उनके जब मॉरल वैल्यूज़ कोलैप्स होते हैं वो नीचे चला जाता है। जो जर्मनी और जापान की मैं मिसाल देता हूँ कि वो बिल्कुल तबाह हो गए थे सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, लेकिन वो 10-10 साल में फिर खड़े हो गए। लेकिन कई मुल्क हैं आपके सामने, फेल्ड स्टेट्स हैं। आप फेल्ड स्टेट्स में देखें, असल वजह ये नहीं होती कि उनके पास कोई वसाइल की कमी होती है, मॉरल कोलैप्स होता है। चोरी पे लगे हुए होते हैं, करप्शन को एक्सेप्ट कर लेते हैं। करप्शन का मतलब जो पैसे, जब एक एलीट एक मुल्क की पैसे पे चली जाती है तो मोरालिटी कोलैप्स हो जाती है। हुसैन की जो शहादत थी वो हमेशा याद रखता था, पता होते हुए एक इंसान को कि हम जीत नहीं सकते, यानी कोई मेरी मौत है, मैं ये जो खड़ा हूँ स्टैंड के ऊपर तो मैं जिंदा नहीं रहूँगा। उसके बावजूद वो इश्क कितना होता है ऊपर वाले के साथ कि वो कहता है कि मैं ये कोई ना समझे कि मैं खौफ के बुत की वजह से किसी के सामने झुक गया हूँ। और ये होता है कि जिसकी जो उन्होंने बीज बो दिए कि हमेशा मुसलमान दुनिया में
जुल्म के सामने जब लोग खड़े होते हैं तो उनको याद आता है वो उस कुर्बानी का. Some people are just born to fight, I think. It's not that they're born brave. It's not that they're born strong. It's just that the universe has decided that this one will have grit and fire and steel in their blood. And it'll be tested. This cosmic metal of theirs. They'll face trial after trial, be broken and damaged in countless ways. But this one was born to fight. Maybe it's not the life they would have chosen. Maybe they'd love to lay down their arms. But they were born to fight. ये जो मेरे घटिया मुखालिफ 26 साल से मेरे किरदार कुशी कर रहे हैं, 26 साल से मेरे ऊपर इन्होंने हर किस्म का किताबें मेरे ऊपर गंदी लिखवाई, हर किस्म के मेरे ऊपर इन्होंने बदनाम करने की कोशिश की. लेकिन अल्लाह की शान देखो, आज अब किस तादाद में मुझे हौसला अफजाई कर रहे हैं. क्योंकि मेरे पाकिस्तानियों, ये अल्लाह ने कुरान में लिखा हुआ है कि इज्जत और जिल्लत मेरे हाथ में है. जब तक एक मुल्क के अंदर अदल और इंसाफ नहीं है, कानून की हुक्मरानी नहीं है, वो माशरा खुशहाल नहीं हो सकता, वो माशरा आजाद नहीं हो सकता. उस माशरे में जमहूरियत हकीकी नहीं आ सकती, हकीकी आजादी नहीं आ सकती. वो माशरे के अंदर जिधर कमजोर को ताकतवर से कानून तहफ़्फ़ुज़ नहीं देता, वहां जंगल का कानून होता है. कौन जिम्मेदार है इसका कि इन चोरों को हमारे ऊपर मुसल्लत किया? ये कौम सवाल पूछेगी. तारीख ये चीज नोट कर रही है कि ये जो हुआ है इस मुल्क के साथ, कौन कौन लोग जिम्मेदार हैं इसके. जब तक इस मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आती, तो ये जो जिस तरह ये मुल्क चल रहा है, ये अब थोड़ी देर अगर आप $3 अरब की देने में थोड़े से और डॉलर्स भी 5-6 अरब डॉलर और भी आ जाएंगे, तो ये तो कैंसर का इलाज डिस्प्रिन से हो रहा है. जो कैंसर है वो फैलती जा रही है. और कैंसर क्या है कि मुल्क में सियासी इस्तेकाम ही नहीं है. और वो क्यों नहीं है? क्योंकि ये सब पार्टीज ने मिलके और साथ इस्टेब्लिशमेंट, क्योंकि तहरीक इंसाफ इक़्तिदार में ना आए, इलेक्शन तब करवाएंगे जब ये समझते हैं कि पार्टी तहरीक इंसाफ इलेक्शन नहीं लड़ सकेगी. जब उनको ऊपर इतना दबाव डालेंगे, उसको इस तरह क्रश करेंगे कि जब वो बिल्कुल इलेक्शन नहीं लड़ सकेगी तब इलेक्शन करवाएंगे. सबको पता है जो मुल्क के हालात हैं, जो इन्होंने किया पाकिस्तान के से, वो तो खैर कोई दुश्मन भी नहीं कर सकता कि किधर वो 1 साल पहले किधर खड़ी थी इकॉनमी और आज किधर पहुंच गई है. और ये बार बार हमें ब्लेम करते जा रहे थे कि जी हमारी वजह से है. इन्होंने माजी में भी सारा वक्त डिजास्टर किया, कोई गोल्डन एज तो आई नहीं थी. 99 में भी ये डिजास्टर छोड़ के गए थे, 2018 में छोड़ के गए थे. मैंने जब बाजवा को कहा और फिर ये शौकत को भेजा उसको बताने के लिए कि हमें जब पता चला ये साजिश कर रहा है, तो हमने उसको बताया, मैंने भी बताया इसने भी, कि इस वक्त बड़ी मुश्किलों से कमोडिटी सुपर साइकिल के होते हुए हम बड़ी डेलिकेटली अपनी इकोनॉमी बैलेंस कर रहे हैं. उस वक्त तेल तो वो $110 पे पहुंच चुका था बैरल पे इंटरनेशनली, तो प्रेशर तो बढ़ा जा रहा था. तो उससे मैंने भी कहा, इसने भी कहा कि एक दफा अगर आपने इसको डिस्टेबलाइज कर दिया पॉलिटिकली, तो ये एक इकोनॉमी ये नहीं संभाल सकेगी, तो उन्होंने माजी में भी कभी नहीं संभाली. कि एक सजदा जिसको इंसान मुश्किल समझता है, वो हजारों लोगों के सामने सजदे करने से इंसान को आजाद कर देता है. तो जो अंदरूनी आजादी है वो ला इलाहा इल्लल्लाह देता है. जो माशरे की आजादी है वो इंसाफ देता है. और जब एक इंसान अंदर से भी आजाद हो जाए और उसको इंसाफ माशरे को भी आजाद कर दे, तो वो फिर वो इनकलाब आता है जो मदीना की रियासत में मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेके आए. दुनिया की तारीख में कभी ऐसा बड़ा इनकलाब नहीं आया. उन्होंने उन लोगों को आजाद किया, माशरे को आजाद किया अदल और इंसाफ देके. जब इंसाफ होता है तो इंसान बराबर हो जाते हैं. यानी जब एक कमजोर आदमी को इंसाफ का निजाम उसकी हिफाजत करता है ताकतवर के मुकाबले में,
وہ آزاد ہو جاتا ہے. اور آزاد لوگ ہی اپنی آزادی کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. غلام لوگ آزادی کی جنگ نہیں لڑتے. کئی 100 سالوں تک مسلمانوں نے دنیا کی امامت کی. لا الہ الا اللہ کا مطلب لوگوں کو سمجھایا کہ یہ کسی انسان کے سامنے جھکنا شرک ہے, کسی سپر پاور کے سامنے چلنا شرک ہے, خوف کے بت کی پوجا کرنا شرک ہے, پیسے کی لالچ کے اندر اپنے ضمیر کو بیچنا شرک ہے. جو بھی انسان رائے حق سے ہٹتا ہے لالچ میں یا خوف میں, میری نظر میں وہ شرک ہے. کیونکہ لا الہ الا اللہ ایک انسان کو بڑا انسان بناتا ہے, خوددار انسان بناتا ہے. انسان جب اپنے پیر پہ کھڑا ہوتا ہے اللہ اس کو طاقت دیتا ہے. ہمیں تو یہی نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ جو چور ہمارے اوپر مسلط کر دیے گئے ہیں, سوائے اپنی چوری بچانے کے لیے, بتائیں کہ انہوں نے اس اکانومی کو ٹھیک کیسے کرنا ہے. اور اب یہ 30 سال دونوں اقتدار میں رہ چکے ہیں, کب انہوں نے اکانومی کو ٹھیک کیا تھا؟ یہ تو جب سے آئے ہیں پیسہ بنانے کے چکر میں ہیں, اور ان کے پیسے معاف ہو رہے ہیں اور ملک بھی نیچے چلا گیا. کون ذمہ دار ہے اس کا؟ یہ میرا جمہوری رائٹ ہے یہ کہنے کا. اور میں آپ کو پھر سے یہ کہہ دوں کہ میں یہ باتیں اس وجہ سے, یہ قاتلانہ حملہ میرے اوپر ہوا تھا میرا منہ بند کرنے کے لیے. یہ منہ نہیں بند ہونے لگا. یہ جب تک میں زندہ ہوں میں اس ملک کے لیے کھڑا ہوں گا, اس ملک کی آواز بلند کروں گا. میں کسی صورت اپنی آواز بند نہیں کرنے لگا. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر کوئی ادارے کے اندر کالی بھیڑے ہیں تو ادارہ اپنا وقار اونچا کرتا ہے جب ان کے اگینسٹ ایکشن لیتا ہے. یہ نہیں کہ جو بات کرتا ہے ان کے اوپر کارروائی شروع کرتا ہے. یہ ہر وقت کمزور کے اوپر ظلم ہوتا ہے اس ملک کے اندر. اور اگر آپ میرے سے پوچھیں کہ ہمارا ملک آگے ہی نہیں بڑھا, تو حضرت علی کا قول ہے کہ کفر کا نظام چل جائے گا, لیکن اس طرح کا ظلم اور ناانصافی کا نظام نہیں چل سکتا. اللہ نے اپنے سارے جو پیغمبر بھیجے تھے دنیا میں, سب ایک چیز کہتے تھے, انصاف کے لیے کھڑے ہوئے تھے سارے پیغمبر. اللہ کے قرآن میں آپ پڑھیں انصاف کے اوپر کتنا زور دیا ہوا ہے, کیونکہ انصاف سے ہی انسان آزاد ہوتا ہے. اور آزاد انسان کی پرواز اوپر ہوتی ہے, وہی خوشحالی لے کے آتا ہے. اب دیکھ لیں, جدھر انصاف ہے وہاں آزادی ہے, وہ خوشحالی ہے. جدھر انصاف ہے وہاں حقیقی جمہوریت ہے. جن ملکوں کے اندر انصاف نہیں ہے وہاں جمہوریت نہیں آ سکتی. میں آج اپنی قوم کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں تو جیل کے لیے تیار ہوں اور ہر چیز کے لیے تیار ہوں, لیکن میں کبھی اس ظلم اور اس طاقت کے حکمرانی کے سامنے کبھی نہیں جھکوں گا. اور میں آج آپ سب کو کہتا ہوں, آپ نے کبھی نہیں جھکنا. جس دن آپ نے اس ظلم کو قبول کر لیا اور یہ ناانصافی کے نظام کو, ملک نہیں رہے گا. جس قوم کے اندر اس طرح کا ظلم ہوتا ہے وہ نہیں سروائیو کرتی. آزادی ہوتی کیا ہے؟ ایک تو ہوتی ہے کہ ہندوستان سے انگریز چلا گیا, ہم آزاد ہو گئے, پاکستان بن گیا. دوسری آزادی کیا ہے جو اصل آزادی ہے؟ اصل آزادی آپ کو انصاف دیتا ہے. ایک قوم کو اصل آزادی تب ملتی ہے جس قوم میں قانون کی حکمرانی ہوتی ہے, جدھر انصاف ہوتا ہے. اور انصاف کا کیا مطلب؟ کہ جدھر طاقتور اور کمزور قانون کے سامنے ایک برابر, جدھر قانون کمزور آدمی کو طاقتور سے تحفظ دیتا ہے, وہ انسانوں کو آزاد کر دیتا ہے. اور وہی آزاد انسان ملک کو اٹھا دیتے ہیں. قانون کی حکمرانی سے جو آزادی ملنی چاہیے تھی وہ نہیں ملی. کیوں نہیں ملی؟ جب مارشل لا آتا تھا قانون ختم, آئین ختم. لیکن جب ہمارے لوگ جو ڈیموکریٹس اپنے آپ کو کہتے تھے, انہوں نے بھی قانون کو نہیں چلنے دیا, اپنے لیے NRO لے لیا. باقیوں کو, چوروں کو پشک پکڑو لیکن ہم قانون سے اوپر ہیں. تو جب قانون کی حکمرانی نہیں آئی پاکستان میں, تو یہاں جنگل کا قانون رہا ہے اور اس لیے لوگ غلام رہتے ہیں. سارے اللہ کے نبی انصاف کے لیے سٹینڈ لیے, انہوں نے مشکلیں برداشت کی. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی مشکلیں برداشت کی انہوں نے مکہ میں, جب ان کی آزادی رائے لی گئے کہ ایک خدا ہے. کتنی مشکلیں انہوں نے اٹھائیں.
اور ہمیں اللہ کہتا ہے ان کے راستے پہ چلو، اور ہم یہاں ظلم کے سامنے گھٹنے ٹیک کے بیٹھے ہوئے ہیں اور دیکھ رہے ہیں تماشا کہ سارا ملک کا اوپر گند اوپر بٹھا دیا، اور ہمیں کہہ رہے ہیں کہ جی اگر آپ منہ کھولیں گے تو آپ کے گھر توڑ دیں گے، آپ کو جیلوں میں ڈال دیں گے، آپ کو ملٹری کورٹس میں ٹرائی کریں گے، ہمیں ڈرا ڈرا کے جناب کے بھیڑ بکریوں کی طرح ہمیں رکھنا چاہتے ہیں۔ یہ ہے وقت سٹینڈ لینے کا۔ میں تو ہر چیز کے لیے تیار ہوں، اللہ کے اوپر پورا اعتماد ہے، میں تو یہ اپنی ذات کے لیے کر نہیں رہا، یہ تو میرے اپنے ملک کے لیے۔ میں جب نکلا تھا آج سے 27 سال پہلے تو میں تو جہاد سمجھ کر نکلا تھا، کیونکہ اللہ تو مجھے سب کچھ دے بیٹھا تھا۔ تو یہ تو اب آپ کے اوپر چیلنج ہے، کیا آپ نے چپ کر کے ظلم ہونے دینا اپنے اوپر اور اپنا مستقبل ختم کرنا ہے، یا آپ نے پرامن احتجاج کرنا ہے اور سب نے مل کے کرنا ہے کہ یہ ظلم ہمیں قبول نہیں، ہم آزادی چاہتے ہیں، ہم حقیقی جمہوریت چاہتے ہیں۔ حقیقی جمہوریت کا مطلب حقیقی آزادی چاہتے ہیں، ہم کسی صورت کسی ظالم کے سامنے سر نہیں جھکاتے، اور جب یہ قوم نے فیصلہ کر لیا کوئی ظالم نہیں آپ کے سامنے کھڑا ہو سکتا۔ وہ صرف تب تک کھڑا ہوتا ہے جب وہ سمجھتا ہے کہ آپ خوف کے بت کی پوجا کرتے ہیں۔ جب تک اس کے سامنے جھکے رہیں گے وہ آپ کے اوپر حاوی رہے گا۔ جب قوم یہ بت توڑ دے گی قوم آزاد ہو جائے گی۔ جھوٹے لوگ، ڈرپوک لوگ بڑے قوم نہیں بنا سکتے۔ سچے لوگ، دلیر لوگ، جو لا الہ الا اللہ میں ماننے والے لوگ، غیرت مند لوگ، وہ صرف بڑی قوم بنتا ہے۔ مدینہ کی ریاست میں وہ ثابت ہوا ہے۔ جنگ بدر کے 11 سال بعد تو ایک سپر پاور گری اور 13 سال کے بعد دوسری گری ان کے سامنے۔ تاریخ کا حصہ یہ۔ تو میں صرف آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں اور اپنی قوم کو، ہم ایک بڑی قوم نہیں بن سکتے جب تک ہم اپنا کیریکٹر ٹھیک نہ کریں، ہم بھی صادق اور امین نہ بنیں۔ جن لوگوں کو ہم کافر کہتے ہیں سوچتے بھی نہیں کوئی دھاندلی ہوگی الیکشن میں۔ ہمارے یہاں پولنگ ایجنٹس بیٹھے ہوتے ہیں، وہاں ہو رہا ہوتا ہے، پھر لڑائیاں ہو رہی ہوتی ہیں، وہاں تو آتا ہے سیدھا ووٹ ڈال کے چلا گیا، کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہوتا۔ اگر ہم نے بڑی قوم بننا ہے، عظیم قوم بننا ہے، وہ جو ہمیں بننا تھا، جو ہم آج جنگ لڑ رہے ہیں قانون کی بالادستی کی، سارے مافیاز کے خلاف، یہ اس پہ انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے۔ میرے سامنے دو راستے ہیں، ایک ہے یہ خوف کی فضا بنا کے ہمیں غلام بنا رہے۔ فرعون یہ کرتا تھا، خوف اتنا پھیلا کے لوگوں کو غلام بنایا ہوا۔ دنیا کی تاریخ کا یزید یا ڈکٹیٹر وہ ہمیشہ خوف کے ذریعے لوگوں کو کنٹرول کرتا۔ میں نے تو کبھی کسی کو غلامی کی نہیں ہے، میں تو لا الہ الا اللہ میں ماننے والا آدمی ہوں جس نے مجھے آزاد کیا ہوا ہے۔ میں تو ایک آزاد انسان ہوں۔ میں آج اپنی قوم کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں اللہ نے جب آپ کو، آپ ہیں محمد مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی، جب انہوں نے آپ کو لا الہ الا اللہ کا کلمہ پڑھایا تھا تو انہوں نے آپ کو آزاد کیا تھا۔ کس چیز سے آزاد کیا تھا؟ سب سے بڑی آزادی ہوتی ہے انسان کی غلامی سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں انسانوں کو آزاد کیا تھا، جو 3 سب سے بڑے خوف ہیں انسان میں، ان سے آزاد کیا تھا۔ اس سے اللہ نے آپ کو آزاد کیا ہوا، موت، دوسرا ذلت، اور تیسری چیز رزق۔ جب آپ کو ان 3 چیزوں کے اوپر ایمان ہو جائے گا کہ قرآن میں واضح لکھا ہوا ہے کہ آپ کو آزاد کر دیں گے خوف سے، یہ ہے وہ وقت ہم اپنی حقیقی آزادی کے لیے جدوجہد کریں۔ کبھی آپ نے اس سے پیچھے نہیں ہٹنا۔ اگر معاشرے میں ظلم اور ناانصافی ہے، سارے معاشرے کے لوگ اس کے خلاف کھڑے ہوں گے، آواز بلند کریں گے، یعنی سیاست میں آئیں گے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے۔ 2 طبقے ظلم اور ناانصافی کا مقابلہ نہیں کریں گے۔ نمبر 1 جو بزدل ہیں، جو ڈرتے ہیں کہ ہم یہ طاقتور ظالم کے سامنے کھڑے ہوں گے تو وہ ہمارے پر ظلم کرے گا۔ کوفہ کے لوگ، ان کو پتا تھا کہ حضرت امام حسین سچ پہ کھڑے ہیں، ان کو پتا تھا وہ رائے حق پہ ہیں، لیکن کوفہ کے لوگوں نے یزید کے ظلم سے ڈر کے حضرت امام حسین کی مدد نہیں کی۔ اور اسلام کی تاریخ کا سب سے بڑی ٹریجڈی تھی جو ثانیہ تھا وہ ہونے دیا۔ دوسرے خود غرض، میرے پہ سب کچھ ہے اور میرے معاشرے پہ ظلم ہو رہا ہے، لیکن میں کہوں کہ میری زندگی میں کیا فرق پڑے گا،
میں تو انجوائے کر رہا ہوں, میری زندگی آسان ہے. یہ سب سے بڑا پرابلم پاکستان کی ایلیٹ کا ہے کہ ہماری ایلیٹ کیونکہ وہ کمفرٹیبل ہے تو وہ سوچتے ہیں کہ ہم کیوں ظالم کا مقابلہ کریں, اور اس طرح ایک معاشرہ غلام بن جاتا ہے. ظلم کے غلام بن جاتے ہیں, خوف کے غلام بن جاتے ہیں. اور جو ایک مسلمان دعویٰ کرتا ہے لا الہ الا اللہ, اللہ تیرے سوا کوئی خدا نہیں, یہ جو خوف کا خدا ہے, یہ جو بت ہے, یہ سب سے خوفناک بت ہے. اس کے سامنے جب ایک انسان جھکتا ہے, میری نظر میں وہ شرک کرتا ہے. میں ایک آزاد انسان ہوں, میں نہیں کبھی کسی کے سامنے جھکا. اور دوسری چیز کہ قرآن کی آیت ہے کہ جب ایک انسان ایمان لے آتا ہے, اللہ اس کے خوف دور کر دیتا ہے, خوف کے بت کو توڑ دیتا ہے. 70 سال کا ہونے والا ہوں, آج تک میں کسی بڑے انسان کو یا اس انسان کو جس نے کوئی بڑا کام کیا, میں کبھی اس انسان کو نہیں ملا جس نے اپنے خوف کے اوپر قابو نہ پایا ہو. کبھی بزدل آدمی لیڈر نہیں بن سکتا. 20 سال میں نے انٹرنیشنل کرکٹ کھیلی, کبھی ایک بزدل بیٹسمین بڑا بیٹسمین نہیں بنا. کبھی ایک بزدل بولر یعنی جو مار کھانے سے ڈرتا تھا, ہارنے سے ڈرتا تھا, وہ کبھی اوپر نہیں گیا. میں کبھی کوئی بڑے بزنس مین کو نہیں ملا جو نقصان سے ڈرتا تھا. جو بھی لوگ اوپر گئے انہوں نے کہیں نہ کہیں جا کے اپنے خوف کے اوپر قابو پایا. اور اس لیے اللہ نے قرآن میں انسان کو آزاد کرنے کے لیے 3 جو انسان کے سب سے بڑے خوف ہیں, مرنے کا, ذلیل ہونے کا اور رزق جانے کا, یہ تینوں انسان کو غلام بنا دیتے ہیں. جو میں بار بار مثال دیتا ہوں کہ کوفہ کے لوگوں کو پوری طرح علم تھا کہ حضرت امام حسین رائے حق پہ تھے, لیکن یزید کے خوف کی وجہ سے, اس کے ظلم کے خوف کی وجہ سے انہوں نے مسلمانوں کی تاریخ کا سب سے بڑی ٹریجڈی ہونے دی, سب سے بڑا سانحہ ہونے دیا, صرف اس لیے کہ وہ ڈر گئے. میں آپ سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ وقت آپ نے جانے نہیں دینا. کبھی کبھی قوموں کی زندگیوں میں پھر سے کہتا ہوں ایسا وقت آ جاتا ہے, قوم اس موڑ پہ کھڑی ہو جاتی ہے کہ اگر وہ صحیح فیصلہ کر لے بحیثیت قوم تو وہ اپنی تقدیر بدل سکتی ہے. ہم آج ادھر کھڑے ہیں کہ ہم ایک حقیقی آزادی کے سفر پہ نکلے ہوئے ہیں جو آتی ہے انصاف سے. آپ کو انصاف سے کیا فائدہ ہوگا؟ انصاف سے آپ کو حقوق ملیں گے, حقوق آپ کو آزاد کریں گے. آپ کو وہ مشکلوں جو مثلا چھوٹا کاروبار کرنے والا اس کو سارا وقت مشکل پڑی ہوتی ہے, کبھی کوئی رشوت مانگتا ہے, کبھی کوئی پیسے مانگتا ہے, اس کو ہر وقت اس کو مشکلیں پڑی ہوتی ہیں. دبئی میں نہیں ہوتی, ملیشیا میں نہیں ہوتی, برطانیہ میں نہیں ہوتی, لیکن یہاں ہوتی ہے کیونکہ قانون نہیں ہے. رول آف لا کے انڈیکس میں 129 پہ ہے پاکستان. جب انصاف ہی نہیں ہے لوگ آزاد نہیں ہیں, اور جب آزاد نہیں ہے خوشحالی نہیں آتی. تو خوشحالی کے راستے میں رکاوٹ ہے کہ ایک وہ قانون ہے جو طاقتور کے لیے ایک اور کمزور کے لیے دوسرا ہے. اس کے لیے قوم کو کھڑا ہونا پڑتا ہے. قوم جب تک اپنے حقوق کے لیے نہیں کھڑی ہوگی, اپنی آزادی کے لیے جدوجہد نہیں کرے گی, کوئی بھی آزادی پلیٹ میں رکھ کے نہیں دیتا. زنجیریں گرتی نہیں ہیں, توڑنی پڑتی ہیں, آزادی چھیننی پڑتی ہے. ہماری تحریک چلتی رہے گی حقیقی آزادی کی جب تک ہم اس قوم کو ایک صحیح معنی میں ایک وہ قوم نہ بنا دیں جس میں ہر انسان کے حقوق ہوں, جدھر تھانہ کچہری پٹواری کی سیاست نہ ہو, کیونکہ وہ حقوق ان کو آزاد کر دیں لوگوں کو. کیوں نہیں برطانیہ کے اندر تھانہ کچہری ہوتی؟ کیوں کچہریوں میں ظلم وہاں نہیں ہوتا؟ کیوں پٹواری کو رشوت نہیں دینی پڑتی وہاں؟ کیونکہ وہاں حقوق ہیں انسانوں کے, وہ آزاد لوگ ہیں, وہ انصاف ہے. میں سارے پاکستانیوں کو کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں, اگر آپ کا خیال ہے کہ تبدیلی آ جائے گی اور آپ گھر بیٹھے رہیں گے اور ایک دم تبدیلی آ جائے گی, ایسے نہیں ہوتا. اللہ کا فرمان ہے,
कुरान में कहता है, मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो कौम खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश ना करे। अगर हम समझते हैं कि हम भेड़ बकरियों की तरह रहें और एकदम हम आजाद हो जाएंगे, हम नहीं होंगे, वो वैसे ही रहेंगे। तो ये वक्त है सारी कौम मिलके हमारे साथ जद्दोजहद करे। अपनी सारी कौम को गवाह बना के इस इंपोर्टेड हुकूमत को एक पैगाम देना चाहता हूं कि इस मुल्क में जो हकीकी आजादी की तहरीक चल पड़ी है, तुम जितने मर्जी लोगों को जेलों में डालोगे, तुम्हारे पास इतने जेल नहीं। कौम तैयार है, ना हमें तुम्हारे जेलों से कोई खौफ है, ना तुम्हारी ना मालूम टेलीफोन की धमकियों से कोई खौफ है, और ना ये जो हर दूसरे दिन हमें डराने की कोशिश की जाती है। सब सुन लो, पाकिस्तानी कौम ने खौफ का बुत तोड़ दिया है। मैं आज आप सबको कहना चाहता हूं कि देखें, ये जो हकीकी आजादी की तहरीक है, ये आपके लिए, पाकिस्तानियों के लिए। जो कौम आजाद नहीं होती उसकी परवाज ऊपर नहीं होती। इंसाफ कौमों को आजाद करता है, और ये इस वक्त पाकिस्तान बनने के बाद सबसे अहम इस मुल्क की हकीकी आजादी की तहरीक है। मैं चाहता हूं सब आप इसमें शिरकत करें। इल्लामा इकबाल ने अपनी जो शायरी में हिंदुस्तान के मुसलमानों को गुलामी से निकालने के लिए कितनी कोशिश की, इसीलिए उन्होंने कहा कि उस रिस्क से मौत अच्छी है जिस रिस्क से आती है परवाज में कुताई। मौलाना रूमी ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि जब अल्लाह ने आपको पर दिए, क्यों जमीन पे चूंटियों की तरह रेंग रहे हो? क्योंकि गुलाम की कोई परवाज नहीं होती, गुलाम जमीन पे होता है। इकबाल का शाहीन अपनी जंजीरें तोड़ के ऊपर जाता है। हमें अपनी परवाज के लिए हकीकी आजादी चाहिए। हमें ला इलाहा इल्लल्लाह को अपने दिलों में डालना है। हमें इन गुलामों से आजादी लेनी है, और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि हम एक कौम बनने जा रहे हैं। सारी कौम इकट्ठी हो गई है इन चोरों के खिलाफ, इन गुलामों के खिलाफ। ये जो हमारी तहरीक है, ये पाकिस्तानियों, ये आपके मुस्तकबिल की तहरीक है, ये हकीकी आज़ादी की तहरीक है। इसमें आपने ना घबराना है, ना दिल छोड़ना है। सबसे ज़्यादा प्रेशर तो मेरे ऊपर है, केसेस के ऊपर केसेस, जान को ख़तरा लेता, लेकिन मैं तो खड़ा हूँ, और आप सबको भी खड़ा होना चाहिए। आप सबको ये समझना चाहिए, अगर हम इस वक्त अपनी जद्दोजहद से पीछे हटे, हमारे बच्चे हमें कभी माफ़ नहीं करेंगे, इस मुल्क का मुस्तकबिल ख़त्म हो जाएगा। इसलिए ये अब है जहाद, ये पॉलिटिक्स नहीं है। मैं सारे पाकिस्तानियों को कह रहा हूँ, ये जो ऊपर कब्जा ग्रुप बैठा हुआ है और ये जुल्म करके लोगों को डरा के हमें गुलाम बना रहा है, इस जहाद के अंदर आपने किसी सूरत पीछे नहीं हटना। मैं फिर से आपको कहता हूँ, पीछे हट गए, मुल्क का मुस्तकबिल गया। अगर आपका ख्याल है कि इन हरबों से आप इन चोरों को हमें कबूल करवा देंगे, ये जो NRO के चोर बैठे हुए हैं ऊपर, आपको ना तारीख का पता है, ना आपको सियासत का पता है, ना आपको पता है कि पब्लिक जब एक तरफ खड़ी हो जाए तो ये हरबे कामयाब नहीं होते। भेड़ बकरियों की तरह ये कबूल नहीं करना ये जो जुल्म हो रहा है। मैं अपने सारे कारकुनों को कह रहा हूँ, तैयारी करें, हमें पुरअमन एहतजाज करना पड़ेगा। हम ये चुप करके ये जो जुल्म अब आगे करने भी जा रहे हैं, हम ये सहने नहीं लगे, हम सबको निकलना पड़ेगा। जब हजरत इमाम हुसैन निकले, पता था कि यजीद के पास बड़ी फौज है। हक और सच के रास्ते पे जब निकले तो कूफा के लोगों को पता था कि हजरत इमाम हुसैन सच और हक पे खड़े।
لیکن انہوں نے ان کی مدد نہیں کی کیونکہ وہ یزید سے خوفزدہ تھے, یزید کے ظلم سے خوفزدہ تھے. قیامت تک کوفہ کے لوگ پچھتائیں گے کہ کیوں نہیں انہوں نے ان کی مدد کی, کیوں انہوں نے اتنا بڑا ہماری اسلام کی تاریخ میں سانحہ ہونے دیا. ہمیشہ وہ پچھتائیں گے. اور ہر دور میں یزید ہوتے ہیں پاکستانیوں, اور ہر دور میں ایک قوم کو موقع ملتا ہے کہ رائے حق پہ کھڑی ہو, یزید کا مقابلہ کرے, ظلم کا مقابلہ کرے. ایک قوم کے پاس یہ دو راستے ہوتے ہیں, ایک خوف کے بت کی پوجا کرے اور ظلم کے سامنے نہ کھڑا ہو, اور دوسرا جہاد کرے ظلم کے خلاف. ہم لے کے رہیں گے آزادی, میرا باپ بھی دے گا آزادی. جب ایک قوم یہ فیصلہ کرے, اور جی دیکھیں عمران خان نے وہ دیکھیں کیا کہہ دیا, وہ روس چلا گیا جی, امریکہ ناراض ہو گیا. اچھا جی اس نے نریندر مودی کو کہہ دیا کہ وہ ہٹلر سے انسپائرڈ ہے, دیکھیں انڈیا کو ناراض کر دیا. وہ کشمیریوں کے لیے کھڑا ہو گیا, دیکھیں جی وہ کیا کر دیا. یہ کیا کہتے پھر رہے ہیں, وہ جی ہمیں آئسولیٹ کر دیا. ان کا مطلب یہ ہے کہ آئسولیٹ نہ کیسے ہوتا ہے, ان کے جوتے پالش کرنے شروع کر دو, ان کے پیروں میں گر جاؤ. ان کا مطلب یہ ہے کہ لوگ اس کو اچھی فورن پالیسی کہتے ہیں. یہ فورن پالیسی تو آپ 50 سال سے کر رہے ہیں, تو اب تک تو پاکستان کو سپر پاور بن جانا چاہیے تھا لوگوں کے جوتے پالش کر کے. کبھی سنا ہے کسی قوم نے جا کے اپنے کسی اور کی جنگ میں 80,000 اپنے لوگ قربان کر دیے؟ کوئی دنیا میں اس کی مثال ہے؟ یہ ان کے 3,000 سے کم لوگ مرتے ہیں, آپ کے 80,000 لوگ مر جاتے ہیں. اور کوئی شکریہ تک نہیں کرتا, بلکہ ہمیں ذمہ دار ٹھہرا دیتا ہے جو افغانستان میں ان کا فیلئر ہوا. اور میں جب یہ کہتا ہوں کہ پاکستان نے تو تمہارے لیے قربانیاں دی ہیں, اور مجھے آگے سے کہہ رہے جی یہ نہ کہو امریکی ناراض ہو جائیں گے. میں صرف آپ کو یہ چیزیں اس لیے بتا رہا ہوں کہ اگر اس طرح کی ہم اپنے آپ کو ذلیل کر کے سمجھتے ہیں کہ پاکستان کوئی پیر پہ کھڑا ہو جائے گا, غلط فہمی میں نہ رہے. ہم نے ایمل کانسی کو پکڑا دیا, اس کے وکیل نے جا کے وہاں عدالت میں کہا جی پاکستانی اپنی والدہ بھی بیچ دیں پیسے کے پیچھے, ڈالروں کے پیچھے. ہم نے اپنے آپ کو ذلیل کیا. اس کو دوسرے کو ایک رمزی یوسف اس کو پکڑا دیا. ریمنڈ ڈیوس نے دن دہاڑے آ کے 2 پاکستانیوں کو قتل کر دیا, وہ چپ کر کے اس کو واپس بھیج دیا. پھر 400 ڈرون اٹیک کر دیے. کبھی ہوا ہی نہیں کہ دنیا کی تاریخ میں کہ آپ ان کے لیے جنگ لڑے ہیں, وہ آپ کے اوپر ہی ڈرون اٹیک کر رہے ہیں. اس کی کوئی مثال نہیں ہے. اس طرح کبھی قوم نہیں بنتی. میں بار بار مدینہ کی ریاست کی اس لیے مثال دیتا ہوں, وہ پہلے دن مدینہ کی ریاست ہی بن گئی تھی. انہوں نے جدوجہد کی تھی, انہوں نے مل کے کمیونٹی نے 2 جنگوں کے اندر, جنگ احد اور خندق کے اندر, تو امہ کو خطرہ تھا کہ وہ بچیں گے بھی یا نہیں. فاقے کیے انہوں نے جب انہوں نے سیج کی ہوئی تھی مدینہ کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 پتھر پیٹ پہ باندھ کے کام کر رہے تھے, وہاں قربانیاں دے رہے تھے. قومیں قربانیاں دے کے بنتی ہے. بیکاریوں کی طرح بھیک مانگ کے جوتے پالش کر کے کوئی قوم نہیں بنی آج تک. ہم پاکستانی 22 کروڑ عوام ہیں. ہمیں یہ بتایا گیا ہے پچھلے 30 سالوں میں کہ جی اگر تو ہم امریکہ ہمارے سے ناراض ہو گئے تو تب ہم ختم ہو جائیں گے, اگر جی فلانا ہمارے سے ناراض ہو گیا تو ہم ایسے کر کے ہمیں رکھ دیا. میں جب شروع کی کرکٹ تو ہماری ٹیم کاؤنٹی کرکٹ سے کھیل کے بڑے اچھے کھلاڑی تھے ہمارے, تو ہمارے ٹیم کے جو سینئرز تھے ان کے ذہن میں ایسی احساس کمتری تھی کہ میں جب شروع میں ٹیم میں آیا تو مجھے سینئر پلیئر کہہ رہے جی انگریز سے ہم نہیں جیت سکتے. اس کا نتیجہ یہ ہوتا تھا کہ ہم جیتے ہوئے میچ ہار جاتے تھے, کیونکہ پہلے سے ہی ہارے ہوئے ہوتے تھے میچ سے پہلے کہ ہم تو جو ان سے جیت نہیں سکتے. ہم جب جیتنا شروع کیا تو ہماری ٹیم اتنی اچھی نہیں تھی, اچھے ہمارے کھلاڑی نکل گئے تھے جب تک میں کیپٹن بنا. لیکن کیونکہ ہم نے احساس کمتری ختم کی تھی, میں نے اپنی ٹیم کو ایک چیز سمجھائی تھی کہ جب آپ قدم رکھتے ہیں تو جب آپ ٹیم میدان دیکھتے ہیں تو پہلے ذہن میں ڈالو کہ یہاں کوئی بھی نہیں جو مجھے ہرا سکتا. جب تک آپ کا یہ ذہن نہیں ہوتا آپ جیت نہیں سکتے. اسی طرح قوم ہوتی ہے. اگر قوم کے اندر آپ ڈال دیں جس طرح یہ انہوں نے 10 سال اپنے ملک کے اوپر ہی بمباری کروائی, اپنے لوگ بروائے, اور ڈرے بات کرتے ہوئے کہ جی وہ ناراض نہ ہو جائے امریکہ. دیکھیں امریکہ کے لوگوں کو پتہ ہے کہ جب کوئی اپنے ملک کے مفادات کے لیے کھڑا ہوتا ہے وہ اس کی عزت کرتے ہیں, جب وہ ان کے پیروں میں گر جاتا ہے اس کو استعمال کرتے ہیں. ہم 80 کی دہائی میں ہم نے امریکہ کے ساتھ مل کے
افغان جہاد لڑی. جیسے وہ جہاد ختم ہوئی 8-9 سال کے بعد روس سوویت یونین ہار گئی, ہمارے اوپر سینکشنز لگا دی انہوں نے. جب 9/11 کے بعد ان کو ہماری ضرورت پڑی, جارج بش نے کہا کہ میں کبھی پاکستان, اس نے ہمیں کہا کہ اب اس باری ہم پاکستان کو ابینڈن نہیں کریں گے. جو ہمارے ملک کو ذلت اٹھانی پڑی, یہ جو وار آن ٹیرر کے اندر 80,000 پاکستانیوں کی جانیں گئی, اکانومی اجڑ گئی, قبائلی علاقہ تباہ ہو گیا, 35 لاکھ لوگوں نے نقل مکانی کی. کسی نے ہمارا شکریہ ادا بھی نہیں کیا, کسی نے یہ بھی نہیں کہا کہ پاکستانیوں آپ نے ہمارے لیے قربانی دی. ان کی غلطی نہیں ہے, ہماری غلطی ہے. اگر ہم استعمال ہونا چاہیں دنیا ہمیں استعمال کرے گی, اگر ہم اپنی عزت نہیں کریں گے دنیا عزت نہیں کرے گی. دنیا میں لوگ کامیاب ہوتے ہیں وہ مشکل فیصلے کر کے ہوتے ہیں. جو لوگ آسان راستہ ڈھونڈتے ہیں یہ آپ کی بہتری کا راستہ نہیں ہوتا. جب آپ کی زندگی میں ریزسٹنس ہی ختم ہو جاتی ہے, چیلنجز ہی چلے جاتے ہیں, انسان تو بوڑھا ہی تب ہوتا ہے جب چیلنج ختم ہو جاتے ہیں. میں نے کتنے گورنمنٹ آفیسرز دیکھے ہیں جیسے ریٹائر ہوتے ہیں بال سفید ہو جاتے ہیں ان کے, بےچارے کسی کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے, کچھ ہو جاتا ہے. کرکٹرز میں نے دیکھے ہیں کرکٹ چھوڑ کے, ابھی میں دیکھتا ہوں جو میرے زمانے میں چھوڑ کے گئے تھے وہ ابھی بھی کامنٹری کر رہے ہیں. چیلنج ختم ہو گیا. زندگی جو آپ کی ہے, جتنے آپ چیلنجز لیتے جاتے ہیں اتنی ہر سٹیج ایک سٹیپنگ سٹون ہو جاتا ہے. جس دن آپ کا چیلنج ختم ہوتا ہے آپ کی زندگی کا نیچے کا سفر شروع ہو جاتا ہے. تو جنہوں نے بھی آج تک زندگی میں اوپر پہنچے ہیں بڑے فیصلے کیے. بڑا فیصلہ وہ ہوتا ہے جس میں رسک ہوتی ہے, اس لیے بڑا فیصلہ, نہیں تو سب کر لیں. بڑا فیصلے میں ایک اور چیز ہوتی ہے, اپنے سے ہٹ کے ہوتا ہے. جو چھوٹا فیصلہ ہوتا ہے وہ ذات کے اوپر ہوتا ہے, سیلفش ہوتا ہے, اپنی میری ذات, میری زندگی, میری تنخواہ. جو بڑا فیصلہ ہوتا ہے وہ پھر آپ انسانیت کا سوچتے ہیں. تقریباً 40 سال کے بعد, 40 سال پہلے F-16 ہمیں ابھی بھی یاد ہے کہ جب انڈکٹ ہوئے تھے ہماری ایئر فورس میں, تو پاکستان میں ایک بڑی خوشی کی لہر بھاگی کہ ہم اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں لیٹسٹ ایروپلین سے ایئر فورس کے اندر. اور اس کے بعد اب یہ جو آج ہم نے ڈسپلے دیکھی ہے J-10C کی, انفارچونیٹلی ایک امبیلنس کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ہمارے بر صغیر میں. اور اس سیکیورٹی امبیلنس کو ایڈریس کرنے کے لیے یہ ایک آج اللہ کا کرم ہے کہ یہ بہت بڑی ایڈیشن ہوئی ہے ہماری ڈیفنس سسٹم. میں اس کے لیے اپنی قوم کی طرف سے چائنا کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے پوری ریکارڈ ٹائم, غالباً 8 مہینے کے اندر یہ ہمیں جیٹس پرووائڈ کیے, جبکہ اس کا کافی سال لگتے ہیں. ہمیں بڑا کانفیڈنس ہے کہ ہمارے پاس ایسی آرم فورسز ہیں جو ہمارے ملک کا دفاع کر سکتی ہیں. ہمیں یہ کانفیڈنس ہے کہ کوئی بھی پاکستان کی طرف اگر دیکھے گا اگریشن کے لیے تو ان کو پتہ ہوگا کہ ان کو بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑے گا. جو پلوامہ میں کے بعد جب بالا کوٹ پہ اٹیک ہوا تو جو پاکستان کا جس طرح کا رسپانس تھا, ایک ساری دنیا میں پیغام گیا کہ ہمارے میں پوری کیپبلٹی اپنی حفاظت کرنے کی. آپ کو میں یہ احساس آج دلوانا چاہتا ہوں کہ اصل میں آپ کی آرمڈ فورسز کی طاقت تب بنتی ہے جب ساری قوم ان کے پیچھے کھڑی ہے. آرمڈ فورسز اس ملک کی تکڑی ہوتی ہیں جب قوم اور آرمڈ فورسز ایک ہی طرح سوچ رہے ہو. آپ جب نماز پڑھتے ہیں آپ کیا اللہ سے مانگتے ہیں؟ 5 وقت کی نماز میں ایک ہی چیز مانگتے ہیں نا, کہ اللہ ان کے راستے پہ لگا جن کو تو نے نعمتیں بخشی. باقی تو اللہ کا آپ شکر ادا کرتے ہیں. آپ اللہ کو کہتے ہیں کہ میں صرف اللہ تیری عبادت کرتا ہوں, تیرے سے مدد مانگتا ہوں, رحمان اور رحیم ہے تو. لیکن آپ مانتے ایک چیز ہیں کہ اللہ ان کے راستے پہ لگا جن کو تو نے نعمتیں بخشی. وہ کون تھے؟ وہ پیغمبر تھے. سارے جتنے پیغمبر آئے ہیں آپ ان کے راستے کے لیے ہر روز نماز پڑھتے ہیں. وہ جتنے بھی پیغمبر تھے جن کے اوپر اللہ نے نعمتیں بخشی, جن کے لیے آج ہم مرنے کے لیے تیار ہیں, کب سے ہزاروں سال وہ دنیا سے چلے گئے, ہم اپنے نبی کے لیے کہ لوگ جان دینے کے لیے تیار ہیں. تو کیا وجہ تھی کہ اللہ نے ہم جب کہتے ہیں کہ اللہ ان کے راستے پہ لگا تو ان کا راستہ کیا تھا؟ سارے پیغمبر
जितने भी पैगंबर आए थे वो हक और सच के लिए आए थे, वो सोशो इकोनॉमिक जस्टिस के लिए आए थे। हजरत मूसा जो फिरौन था उसकी फिरौनियत के खिलाफ आए थे, इंसाफ के लिए आए थे। हजरत ईसा के ऊपर एक बड़ी जबरदस्त किताब है एक गजा इस्लाम ने लिखी है, द ज़ेलट। वो कहते हैं वो फ्रीडम फाइटर थे। वो जो रोमन्स की इंपीरियलिज्म थी और जो जूइश क्लर्जी थी, जो जूइश एलीट थी, उसके खिलाफ आम आदमी के लिए खड़े हुए थे। और हमारे नबी मक्का की एलीट के खिलाफ खड़े हुए थे। वहां भी बड़ा अमीर अमीर था और गरीब गरीब था। तो आपका जो मकसद है, जिस तरह इब्ने खालदून कहता है कि इंसान का दुनिया में मकसद ही एक है, टू फाइट फॉर अ जस्ट सोसाइटी, इंसाफ के लिए खड़े हो। ये सारे पैगंबरों का भी ये मकसद था, ये आपका भी अल्लाह ने जो दुनिया में भेजा है। अपने से पूछें कि मैं इस दुनिया में क्या कर रहा हूं। आप दुनिया में एक अदल और इंसाफ के निजाम के लिए आएंगे। पाकिस्तान बदल गया। जो इस वक्त सियासी शऊर आ गया है, जो नौजवान इस वक्त तैयार हो रहा है, जो मैंने अब नौजवानों को देखा है जो सोशल मीडिया से जो उनको इंफॉर्मेशन अब उनके पास आ गई। मैंने तो जो कराची में जो जलसे किए, मैंने जो इंटीरियर सिंध में 2018 में भी सबसे ज्यादा सिंध के अंदर लोग चेंज चाह रहे हैं, सबसे ज्यादा। वो इतना तंग है इनके साथ, ये जो जरदारी सिस्टम है, और जुल्म करते हैं। जो पुरानी एमक्यूएम पहले कराची में करती थी ना, ये करते हैं अब इंटीरियर सिंध में। जुल्म करते हैं लोगों पे, खौफ है इनका। अगर इनके पीछे से हैंडलर्स हट जाए ना, इस वक्त हैंडलर्स इनको बैक कर रहे हैं। और बचाएगा पाकिस्तान। इमरान को रिहा करो। असल में इस्लाम के ऊपर इतना ज्यादा 9/11 के बाद और नौजवानों को इतना भटका दिया गया है कि जी ये मॉडरेट मुसलमान है, ये तालिबान है, ये फलाना है, ये रेडिकल है, ये जनाब ये एनलाइटेंड है, मॉडरेट है। असल में तो इस्लाम एक ही है। और अगर हमें किसी को फॉलो करना है तो हमारा नजरियाती जो हमारा लीडर है वो है अल्लामा इकबाल, जिस पे कंसेंसस है। मैंने अल्लामा इकबाल को बड़ी लेट डिस्कवर किया अपनी जिंदगी में। जब मेरे में ईमान आया तो मैं इकबाल को समझा, उससे पहले मुझे उसकी नहीं समझ आती थी। वो कहता है कि एक सजदा जिसको तू गिरा समझता है देता है हजारों सजदों से निजात। अब ये अगर आपको ला इलाहा इल्लल्लाह आपके दिल में नहीं, आपको समझ ही नहीं इसकी आ सकती, क्या इसका मतलब है? इकबाल जो है, अगर हमने समझना है इस्लाम को, और मैं नौजवानों को कहता हूँ इकबाल को पढ़ लें। इकबाल जैसा जीनियस शायद ये आया होगा, तो मैं तो कोई एक स्कॉलर नहीं हूं, लेकिन मुझे किसी ने इतना इससे ज्यादा मुतासिर। इकबाल एक ओरिजिनल माइंड था। इकबाल मगरिब के फलसफे समझ बैठा था, कुरान समझ बैठा था, तारीख समझ। तो इकबाल का जो फलसफा है वो सही माने में अगर हमने समझना है कि पाकिस्तान क्यों बना था, इकबाल को आप पढ़ के तो आप समझ जाएंगे क्या स्टेट होनी चाहिए थी, किस तरह का इस्लाम होना चाहिए। 9/11 के बाद कबायली इलाके के लोगों से हुआ, मैं समझता हूं कि उसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। मैं असेंबली में खड़ा था जब पाकिस्तान की फौज वजीरिस्तान भेजने का फैसला हुआ। मैंने असेंबली में खड़े होकर कहा कि ये बहुत बड़ा हिमाकत करने लगे हो, ये हमारे लोग हैं। अगर आपको कोई डर है कि जी अल-कायदा वहां कबायली इलाके में अफगानिस्तान से आ गई, तो अपने लोगों को कहो। कबाइल का पूरा निजाम इंटैक्ट था। हमने अमेरिकनों के कहने के ऊपर अपनी फौज भेजी। मेरी तकरीर में मैंने ये कहा कि अगर आप अंग्रेज की तारीख पढ़ लेते, जो 80 साल अंग्रेज की कबाइली इलाके के लोगों के साथ तारीख है, आप कभी यह हिमाकत ना करते। सबसे ज्यादा अंग्रेज फौजी वजीरिस्तान में मरा था। 1935 में आधी ब्रिटिश इंडियन आर्मी DI खान में थी कबाइली इलाके के बाहर। तो वो जो अंग्रेज जो सुपर पावर थी, वो जब उनको काबू नहीं पा सका, तो हमें क्या जरूरत पड़ी थी अपनी फौज अपने लोगों के ऊपर वहां भिजवा दें। क्योंकि अमेरिका ने ऑर्डर किया था कि जी अल-कायदा हमें पकड़ा के दो, जो हमारी की जिम्मेदारी थी। अल-कायदा ईरान में भी गए, उन्होंने क्यों नहीं मिलिट्री ऑपरेशन शुरू कर दिए अमेरिका के कहने पे। बहुत बड़ी हमने अपने
قوم سے, پاکستان سے اور قبائلی علاقے کے لوگوں سے ہم نے بہت بڑا ظلم کیا. ہوا کیا, جب ملٹری ایکشن شروع ہوا, اوپر سے ڈرون اٹیک شروع ہوئے, وہاں جو جن لوگوں کے لوگ مرے وہ کھڑے ہو گئے بدلہ لینے کے لیے. اب بدلہ لینے کے لیے پاکستانی فوج سامنے تھی, ہم نے اپنی فوج اور اپنے لوگوں کو لڑا دیا. وہاں جو تباہی مچی قبائلی علاقے میں وہ اب تاریخ کا حصہ ہے, اور صرف امریکہ کے کہنے پہ ہم نے یہ کیا. اور جب بھی اس ملک کی تاریخ لکھی جائے گی اور یہ ہم پیچھے دیکھیں گے, یہ بہت بڑا ہم نے جرم کیا. شوکت خانم کینسر ہاسپٹل بنا تھا, اس کی وجہ یہ تھی کہ میو ہاسپٹل میں ایک آدمی دوائیں خریدنے کی کوشش کر رہا تھا, بھائی اس کا کینسر سے مر رہا تھا, اور اس کو جب میں نے دیکھا تو اس نے پوچھا کیا دوائیں میں نے ساری لے لی؟ تو جب اس نے جو اسسٹنٹ تھا ڈاکٹر کا, اس نے کہا نہیں ابھی آپ نے یہ بھی دوائی لینی ہے. تو میں آج تک اس کی شکل پہ مایوسی نہیں بھول سکتا. جو تکلیف تھی اس کو, سارا دن مزدوری کرتا تھا, ساری شام اپنے بھائی کے ساتھ گزارتا تھا جو کینسر سے مر رہا تھا. تو اس لیے وہ مجھے کبھی بات نہیں بھولی جس نے میری زندگی کا رخ بدلا. نہ وہ میں دیکھتا, نہ کینسر ہاسپٹل بناتا, اور نہ ہی پھر آخر میں پالیٹکس میں آتا. کیونکہ یہ جیسے ہی آپ اللہ کے راستے پہ چلتے ہیں, یعنی کہ اللہ کی مخلوق کی جب آپ خدمت کرنے کے لیے نکلتے ہیں, آپ کی زندگی بدل جاتی ہے. آپ کو سمجھ آ جاتی ہے کہ اللہ نے ہمیں اس دنیا میں پیدا کیوں کیا, ہمارا آنے کا مقصد کیا تھا. اور وہ جو سفر شروع ہوا وہ میو ہاسپٹل میں اس غریب آدمی کو دیکھ کے, تب میں نے یہ فیصلہ کیا کہ کرکٹ کے بعد میں اپنی زندگی گزاروں گا اس ملک کے ان لوگوں کی بہتری کے لیے جن کو ہماری اسٹیٹس نے پیچھے چھوڑ دیا, جو پرواہ نہیں کرتی ہوں. تو یہ وقت ہے ہمارا پاکستانیوں, اس کو وقت کو اپنے جانے نہیں دینا, ہم نے پیچھے نہیں ہٹنا. آپ سب بھی پیچھے ہٹ گئے, آج میں آپ سب کے سامنے کہہ رہا ہوں عمران خان پیچھے نہیں ہٹے گا.